बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन में। आज जुम्मतुल विदा और हम सब जो है मालूम ही नहीं हुआ कि कैसे रमज़ान मुबारक शुरू हुआ और कितनी तेज़ी और सरत के साथ आज जुम्मतुल विदा के मौके पर एक उदासी भी है, एक दिल गिरफ्तगी भी है कि इतनी जल्दी ये माह मुबारक जो है ये रुखसत हो गया। और उसके साथ साथ ये अशरा मुबारक जिसमें कि हम ताक रातों की तलाश में भी हैं, अल्लाह ताला की मग़फ़िरत और जहन्नुम से निजात के तालिब भी हैं, उसमें एक हमने कोशिश की है कि एक ऐसे मौजू की आपके साथ बात की जाए जिस मौजू का ताल्लुक़ हम सबकी ज़िंदगियों के साथ बहुत गहरा है। हमारा दीन जो है एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और हमें हुक्म भी यही है कि इसमें मुकम्मल पूरे के पूरे दाखिल हो जाए। और उस पूरे के पूरे दाखिल होने का मतलब यह है कि जहाँ पर इसकी मईशत का निज़ाम लागू हो, जहाँ पर इसके अदल इंसाफ के तकाज़े लाज़ू हो, वहाँ इसके मौशरत के जो तमाम असूल हैं उनकी भी पासदारी की जाए। सो इस्लाम का निज़ाम मौशरत क्या है, उस हवाले से आज हमने बातचीत करनी है। इस हवाले से हमारे सामने सूरतुल हुजरात जो है एक मुकम्मल नक्शा और मजमून जो है वो बयान करती है, जिसकी हर आय मुबारक जो है वो अपने अंदर एक पूरा, जिसे कहना चाहिए एक अलग जाविया निगाह समेटे हुए है, एक पूरा अलग मौजू समेटे हुए हैं। अल्लाह ताला हमें बताते हैं कि किस तरह से हम एक जान से पैदा किए गए हैं, किस तरह से हम सब जो है एक आदम की औलाद है। इसकी वजह से फ़ख्र व गुरूर, एक दूसरे के साथ तफाखुर, इसका कोई जवाज़ नहीं बनता। इसी सूरह मुबारक में एक आय मुबारक में ये बताया गया कि एक दूसरे के ऊपर हंसना नहीं है, ऐब जोई नहीं करनी, एक दूसरे के बारे में तहकीर आमेज़ कलमात नहीं बोलने हैं, एक दूसरे को बुरे अलकाबात से, बुरे नामों से नहीं पुकारना है। और फिर हमें यह भी बताया गया कि जब कोई ख़बर आए तो उसके बारे में तहकीक कर लेनी है, पता कर लेना है कि ये जो बात हमें पहुंचाई जा रही है कहीं इसके पीछे कोई मज़मूम मकासद तो नहीं है, कुछ और ऐसे अज़ाइम तो नहीं है जिसकी मकसद ये हो कि मुसलमानों को मुसलमानों से लड़ाना हो या भाइयों को भाइयों से लड़ाना हो। क्योंकि इसी सूरह मुबारक में हमें यह भी बताया गया कि अगर दो मुसलमानों के गिरोह आपस में लड़ पड़े तो उनमें सुलह करवा दिया करो, इसलिए कि सुलह करवाना और मुसलमानों के दरमियान अखुवत का और मोहब्बत का रिश्ता कायम रखना भी बहुत ज़रूरी है। ये तो चंद ऐसी चीज़ें हैं जो कि इस वक्त मैं जो मेरे जहन में मौजूद है और मैं आपके साथ शेयर कर सकी। लेकिन इसके अलावा इस्लाम का तस्वर मौशरत बहुत वसी है, जहाँ पर किसी के बारे में बुहतान लगाने पे, किसी की चुगली करने से, किसी की ग़िबत करने से, किसी के बारे में गलत गवाही देने या गवाही ना देने, और इस्लाम का निज़ाम अदल जो है उसके बारे में हर एक हिदायत जो है वो वाज़ेह तौर पर मौजूद है। इस्लाम और अल्लाह का दीन हमसे क्या तकाज़ा करता है और उसमें पूरा पूरा दाखिल होने के लिए हमें इस अपने रहन सहन में, अपनी ज़िंदगी में किन चीज़ों को शामिल करना पड़ेगा, ये जानने के लिए आज हमने यहाँ पे दावत दी है डॉक्टर हाफिज़ नईमुद्दीन अल अज़हरी साहब। खुश आमदीद, शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का। और हमारे साथ मौजूद हैं क़िरात के लिए हमने दावत दी है कारी मोहम्मद ज़ीशान हैदर साहब, शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। नात शरीफ के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नुमान जाहिद साहब, खुश आमदीद आपको भी कहेंगे हम। और जैसे कि हम हमेशा अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम से अपनी ट्रांसमिशन का आगाज़ करते हैं, तो आज आपके सामने सूरह आले इमरान की चंद आयत करीमा की तिलावत की सआदत हासिल करेंगे कारी मोहम्मद ज़ीशान हैदर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم जज़ाकल्लाह। नात शरीफ के लिए मैं दरख्वास्त करूंगी नुमान जाहिद साहब से। जी محبت بچشم تر کہنا
سے میرا پیام اگر کہنا صبا حضور سے میرا پیام اگر کہنا صبا حضور سے یہ بام و در کی اداسی ہجر کا موسم یہ بام و در اداسی ہجر کا موسم انہیں خبر ہے میرے حال کی مگر کہنا خبر ہے اور نہیں اب اور مجھے تاب انتظار نہیں اب اور مجھے تاب انتظار نہیں کہ شوق دید میں دھندلا گئی نظر کہنا کہ شوق دید میں اگر وہ پوچھیں میری بے قراریوں کا سبب اگر وہ پوچھیں میری بے قراریوں کا سبب ستا رہا ہے مجھے عشق معتبر کہنا ستا رہا ہے اور نہ بارگوش مقدس پہ ہو یقین سائے غم نہ بارگوش مقدس پہ ہو یقین سائے غم میرے کریم سے ہر بات مختصر کہنا
میرے کریم سے ہر بات مختصر کہنا صبا حضور سے. ماشاءاللہ، سبحان اللہ، کیا عمدگی کلام ہے اور کیا خوبصورت انداز ہے آپ کا نعمان زاہد صاحب. سن کے مدحت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرور آ گیا ہے. بہت خوبصورت اور بہت شکریہ اتنا خوبصورت کلام اور اتنا خوبصورت انداز ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. بریک کے لیے رکیں گے اور اس کے بعد پھر آپ سے ملاقات. جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے لطیف ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل، کیونکہ ماں سب جانتی ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل. ارشاد باری تعالی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی کفار کے لیے سخت ہیں اور آپس میں رحم کرنے والے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ ڈھال ہے. اگر کسی نے روزہ رکھا ہو تو اسے چاہیے کہ فحش گوئی نہ کرے، شور شرابہ نہ کرے، نہ کسی سے جاہلانہ رویہ رکھے. اگر کوئی اسے گالی دے یا وہ جھگڑا کرے تو اس سے کہے میں روزے سے ہوں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
खुश आमदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं और जैसा कि मैंने प्रोग्राम शुरू करते हुए आपको बताया था कि हमारा निज़ाम, हमारा दीन जो है एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, एक मुकम्मल निज़ाम हयात है। सो उस निज़ाम हयात को समझना बड़ा ज़रूरी है। सूरतुल हुजरात जो है आज उसकी तमाम आयत करीमा के ऊपर हम गौर करेंगे, कोशिश करेंगे कि उस पर अमल करने के लिए हम अपने अंदर भी एक मोटिवेशन पैदा करें और आप सब लोगों के साथ मिलकर हम अपने मुआशरे को बेहतर करने की तरफ इस रमज़ान मुबारक में एक नीयत बांध लें, एक इरादा बांध लें कि अल्लाह ताला ने जो हमसे कहा है, जो हमसे मुतालबा किया है, हम उसको ना सिर्फ समझेंगे बल्कि उस पर अमल पैरा भी होंगे इंशाल्लाह। एक आय मुबारका जो है जो मैं डॉक्टर साहब आपके साथ, वैसे तो शुरू सूरतुल हिजरात जो है वो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की जिसे कहना चाहिए उससे होती है कि आपने उनके सामने आवाज़ बुलंद नहीं करनी और आदाब के साथ, लेकिन एक आय मुबारका जो है वो मैं ख़ास तौर पे सामने रखना चाहूँगी। लेकिन उससे पहले हमारे साथ नदीम अहमद ख़ान साहब मौजूद हैं, चेयरमैन खुबैब फाउंडेशन के। आज हम मुआशरे की बात कर रहे हैं, हम इस्लाम के निज़ाम हयात की बात करें तो उसमें खिदमत खल्क, दूसरों का एहसास करना, अपने से कमज़ोर लोगों को अपने साथ जो है लेकर चलना, ज़िंदगी में शरीक करना एक बड़ा अहम पहलू है। और खुबैब फाउंडेशन को ये क्रेडिट जाता है कि फ़लाही काम जहाँ पर भी हो ये तंजीम पेश रहती है। सैलाब ज़दगान की मदद हो, ज़लज़ला ज़दगान की हो, कोई और ऐसी नागहानी आफत हो, परेशानी हो, कहीं पर किसी को रिलीफ देना हो, लेकिन उसके साथ साथ जो स्पेशल इनकी कंट्रीब्यूशन है वो ये है कि यतीम बच्चों की सरपरस्ती बहुत ही खूबसूरत और एहसन अंदाज में खुबैब फाउंडेशन के तहत जो वो की जाती है। सो खुशामदीद आपको कहेंगे और इस हवाले से बातचीत को भी आगे बढ़ाएंगे। और उसके साथ साथ आसिम शौकत अली साहब को भी मैं खुशामदीद कहूँगी, स्पोक्स पर्सन है नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी के। और जैसा कि आपको मालूम है कल ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने रायगढ़ में पेरी अर्बन जो इसका एक पेरी अर्बन फेज़ है उसका आगाज़ किया, इनाग्रेट किया, जहाँ पे 10,000 घर जो हैं वो बनाए जाएंगे। सो इस हवाले से भी ये भी एक खिदमत खल्क है, ये भी एक रियासत की तरफ से अपनी आवाम की फलाह बहबूद का ख्याल है। सो इस हवाले से भी हम बातचीत करेंगे। लेकिन डॉक्टर साहब अगर आपकी इजाज़त हो तो ये आय मुबारका है, लोगों जो ईमान लाए हो, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो तहकीक कर लिया करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम किसी ग्रोह को नादानिस्ता नुकसान पहुँचा बैठो और फिर अपने किए पर पशेमान। वैसे तो मुफस्सरीन वो बताते हैं कि वलीद बिन उक़बा को जब कबीला बनी मुस्तलिक की तरफ ज़कात लेने के लिए भेजा गया तो वहाँ से बग़ैर तकाज़ा किए वापस लौट आकर कह दिया कि जी उन्होंने नहीं दी, जिस पे कहा गया कि लश्कर कशी की जाए। और इससे पहले कि ये नौबत आती, हारिस बिन ज़र्रार जो कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत जवेरिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के वालिद थे और सरदार थे कबीले के, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए और गलत फहमी को दूर फरमाए, जिसके बाद आय मुबारका नाज़िल हुई। लेकिन ये सिर्फ एक गिरोह के ऊपर तो नहीं, अपनी इनफरादी ज़िंदगियों के ऊपर भी अगर हम लागू करें तो आज हर तरह की इत्तलात की भरमार है, तो हमारे लिए एक बड़ा वाज़ेह हुक्म जो है वो मौजूद है। जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा अहम मौजू है आज जिस पे गुफ्तगू हो रही है, जुमअतुल विदा भी है और उस हवाले से पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बड़ा नफ़ा बख्श पैगाम है इस्लाम का तसव्वुर मुआशरत क्या है और उसमें खिदमत खल्क की अहमियत क्या है। और जिस आया पाक का अभी आपने सूरह हुजुरात से हवाला दिया है, बेशक उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये हुक्म इरशाद फरमाया कि जब तुम अपनी एक सोशल लाइफ गुजार रहे हो, ज़ाहिरी बात है कि इंसान सबसे कट के अलग थलग ज़िंदगी बसर नहीं कर सकता और इस्लाम ने ऐसी रहबानियत को पसंद भी नहीं किया, ला रहबानियत फ़िल इस्लाम, कि इंसान सबसे कट के जंगलों में चला जाए और वहाँ अपनी ज़िंदगी त्याग दे, बल्कि इस्लाम ये चाहता है कि इंसान बिल्कुल जो है वो नब्ज़े हयात जहाँ पे चल रही हो वहाँ पर बिल्कुल एक ऐसी सोशल लाइफ गुजारे जिसमें वो अपनी इनफरादी ज़िंदगी में ताल्लुक़ बिल्लाह जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ कायम करे, वो भी है, लेकिन उसके साथ साथ वो अपने इर्द गिर्द रहने वाले मुआशरे से जुड़ा रहे और उनके लिए नफ़ा बख्श हो जाए, यही इस्लाम चाहता है। इसी वजह से मैं अक्सर ये अर्ज़ किया करता हूँ कि अगर हम मकसद तख्लीक की बात करें तो वो सिर्फ बाज़ लोग हमें ये बताते हैं कि सिर्फ मुसल्ला ले लेना और इबादत करना और मस्जिद के माहौल में कैद रहना ये शायद मकसद तख्लीक है। हालांकि मकसद तख्लीक तीन चीज़ें हैं कि इबादत करना और तज़किया यानी अपने आप को सेल्फ प्योरिफिकेशन जो है अपनी रूहानियत और अपने दिल को पाक करना, और तीसरी चीज़ इसमें आ जाती है अल उमरान यानी इर्द गिर्द के मुआशरे के अंदर जिसमें अल्लाह ने आपको नायब अपना बना के भेजा है उसकी आबादकारी का एहतमाम करना और एक ऐसी बेहतरीन ज़िंदगी गुजार के जाना कि जहाँ आप अपने लिए और लोगों के लिए नफ़ा बख्श हों। तो उसमें यह भी ज़रूरी है कि आप कानों के कच्चे ना हों और जो कोई आके आपको किसी के बारे में लगाई बुझाई करे आप उसकी बात मानकर कोई गलत एक्शन ले बैठें और बाद में आपको पूरे मुआशरे में रुसवाई का सामना करना पड़े। ये बिल्कुल आपने बजा फरमाया कि ये जो सोशल मीडिया का दौर है, बिलखुसूस आजकल हम जिस ज़माने में आ गए हैं, इसमें ख़बरों के भेजने के लाखों ज़राए हमारे सामने हैं और उसमें
کوئی تحقیق اور توثیق جو ہے اس کی کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہے. بالکل. تو ہم بھی بعض اوقات کہیں سے چلائی ہوئی کسی خبر کو آگے شیئر کر دیتے ہیں اور اس کی وجہ سے پتہ ہی نہیں کتنے لوگوں کا دل ٹوٹتا ہے. تو یہ بھی ایک بڑی ضروری بات ہے کہ ہم اس میں بڑی احتیاط سے کام لیں. اور یہاں پر میں کیونکہ یہ تصور معاشرت کی بات ہو رہی ہے تو آپ کی اجازت سے شروع میں ایک حدیث پاک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عرض کرنا چاہوں گا. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ پاک میں تشریف لائے تو ظاہری بات ہے کہ ریاست مدینہ کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں بنیاد رکھی اور اس میں چند بنیادی کام آپ نے ایسے کیے جس سے اسلام کا تصور معاشرت نکھر کے سامنے آ جاتا ہے. اس پہ تو بڑی تفصیل سے بات ہو سکتی ہے لیکن میں صرف اس کی پہلی جو بات ہے وہ کہ جب آپ کی سواری آ رہی تھی تو سارے جو لوگ تھے وہ کہتے تھے یا رسول اللہ آپ ہمارے پاس جلوہ گر ہوں, ہمیں مہمان نوازی کا شرف عطا کریں. تو حضور فرماتے ناقتی مامورتن کہ میری اونٹنی کو اللہ نے حکم دیا ہوا ہے, اس کو پتہ ہے کہ اس نے کہاں پہ بیٹھنا ہے. تو صحابہ کی دلوں کی دھڑکنیں حضور کی اس اونٹنی قصوہ کے قدموں کے ساتھ وہ دھڑک رہی تھی. تو وہ حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے سامنے بیٹھی. وہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا خطاب فرمایا مدینے کے معاشرے میں, اور وہ خطاب صرف مدینے کے معاشرے کے لیے نہیں تھا بلکہ پوری انسانیت کے لیے تھا. اور اس میں کوئی لمبی گفتگو نہیں تھی, 4 جملے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایھا الناس, حالانکہ سامنے صرف اہل مدینہ تھے لیکن آپ نے فرمایا اے لوگو, تاکہ پوری انسانیت تک پیغام پہنچے. اور پھر فرمایا افشوا السلام, معاشرے میں سلامتی کو عام کرو. واطعموا الطعام, اور کھانا کھلاؤ. وصلوا باللیل والناس نیام, راتوں کو اٹھ کے عبادت کرو جبکہ لوگ سو رہے ہوں. اعبدوا الرحمن, رحمان کی عبادت کرو. تدخل الجنت بسلام, تو سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ. اس میں پہلی 2 چیزیں جو ہیں وہ اسی معاشرتی تصور کو واضح کرتی ہیں کہ سرکار دو عالم نے پہلے یہ نہیں فرمایا کہ نماز پڑھو بلکہ حضور نے فرمایا کہ سلامتی کو عام کرو, یعنی جہاں رہو ارد گرد کے لیے سلامتی کا پیغام بن جاؤ اور کھانا کھلاؤ لوگوں کو. جان مال عزت کی حرمت ہو تو سلامتی, جسے کہنے پیس اینڈ لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ انٹیکٹ ہوگا. بالکل صحیح. ہم آپ کے ساتھ بھی اسی گفتگو کو, جیسے آپ کھانا کھلاؤ اور یتیم کے سر پہ دست شفقت رکھنے, ہاتھ رکھنے کا جو ہمیں حکم ہے اور بتایا گیا ہے کہ مطلب یتیم کی پرورش کرنے والے شخص کے لیے تو بہت ساری بشارتیں ہیں. آپ فرمائیے گا کہ خبیب فاؤنڈیشن کے تحت یہ ادارہ یہ قائم کرنا, اور پھر جیسے میں نے سنا ہے, دیکھا نہیں ہے لیکن میں نے سنا ہے کہ بہت ہی عمدہ نظام ہے, اس کے بارے میں وضاحت کیجیے گا. اس میں کیا لوگوں کی امداد بھی شامل ہوتی ہے, ان کو بھی آپ انوائٹ کرتے ہیں؟ بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہمارے جو کام کرنے کا میدان ہے وہ 3 ایریاز ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ دہر میں کہا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, کھانا کھلاتے ہیں اللہ کی محبت میں مسکین کو, یتیم کو اور قیدی کو. تو ہم مسکین یعنی ریلیف کرتے ہیں ڈیزرونگ کو, اور اسی طرح آرفن کیئر کرتے ہیں یتیم کو, اور اسی طرح قیدیوں کی خدمت کرتے ہیں. اسی وجہ سے خبیب جو نام رکھا ہے ہم نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ رکھا, جو کہ اسلام کے پہلے قیدی تھے. ان کے نام پر ہم نے ادارے کا نام رکھا, اور اس میں ہم نے قید سے, جیلوں سے ہم نے اپنی خدمت کا آغاز کیا. خبیب فاؤنڈیشن یہاں سے شروع ہوئی, پھر یتیموں کی خدمت کی طرف آئی, پھر ڈیزاسٹر آئے, 9/11 کے بعد ڈیزاسٹر آیا, پھر زلزلے کا ڈیزاسٹر آیا, پھر فلڈ آیا, اس طرح سے سوات آپریشن ہوا, وزیرستان آپریشن ہوا. جتنے دور سے ہم گزرے ہیں 2000 سے لے کے اب تک, ہر اس میں پاکستان میں اور پاکستان سے باہر بھی خبیب فاؤنڈیشن نے شام کے مہاجرین کے لیے, فلسطین کے لیے ایک فریڈم فلوٹیلا گیا تھا, آپ کو معلوم ہوگا, جس میں طلعت صاحب گئے تھے. اس میں فلسطین غزہ کے مسلمانوں کی مدد کے لیے میں اس میں خود گیا تھا, جس میں 2 دن ہم اسرائیل میں قید رہے. اس پہ اٹیک ہوا, 8-10 لوگ شہید ہو گئے ہمارے ساتھی. اللہ نے وہ خدمت بھی لی اور وہاں پہ قید بھی نصیب کی, حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ کی نسبت سے وہ موقع بھی ملا. اور اس کے بعد غزہ کے مسلمانوں کو وہ خدمت نصیب ہوئی. یہی طرح سے صومالیہ کے اندر قحط میں گیا ہوں, صومالیہ میں, وہاں جا کے اللہ نے کام کیا, کام کی توفیق دی. سونامی جب جاپان میں آیا تو ادھر بھی ہم نے جا کر ریلیف کیا. فلپائن میں ہم نے کام کیا, افغانستان میں ہم نے کام کیا. تو خبیب فاؤنڈیشن کے ریلیف کی ایکٹیویٹیز پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں. اس وقت یتیم بچوں کی کفالت میں پاکستان میں خبیب فاؤنڈیشن بہت لیڈنگ رول ادا کر رہی ہے. اس وقت ہماری موجودہ حکومت نے ایک ورکنگ گروپ بنایا جس کو میں چیئر کر رہا ہوں. وہ جتنے ادارے یتیم بچوں کے ہیں ان میں کیسے کوالٹی ایجوکیشن دی جائے, کیسے کوالٹی کیئر کی جائے. میڈم ثانیہ نشتر نے, گورنمنٹ نے مل کر ہمارے ساتھ, بیت المال کے ساتھ مل کر ہم نے یہ گروپ فارم کیا, اور ہم نے یہ کیا کہ اسٹینڈرڈز بنائے جو کہ مسلم ورلڈ میں پہلی دفعہ بنے ہیں, اور پاکستان میں یہ اسٹینڈرڈز اڈاپٹ کر لیے ہیں فیڈرل گورنمنٹ نے, بیت المال نے, اور اب پروونشل گورنمنٹس بھی لے رہی ہیں کہ یتیم بچے کی کفالت کیسے کی جائے, کیسے ہم یتیم کو رکھیں,
किस तरह रूटीन्स बनाई जाएं, कैसे उनको एजुकेट किया जाए, कैसे उनकी साइको सोशियो ज़रूरियात को पूरा किया जाए, और कैसे इस्लामी माशरत जो आज का मौजू है इसको मद्देनज़र रखते हुए हम एक बेहतर क्या इंसान है को इस तमाम उसमें, ये हम आपसे जानेंगे, लेकिन हम साथ साथ हर एक से बातचीत जो है उसको आगे बढ़ाते चलते हैं। आसिम शौकत अली साहब, खुश आमदीद आपको भी। फरमाइएगा भी, जैसे हम खिदमत खल्क की बात कर रहे हैं, रिफ़ाए आमा की बात कर रहे हैं, रियासत का किरदार बहुत अहम है जब बात होती है कि अवाम की सरपरस्ती करें, उसकी बुनियादी ज़रूरियात का ख्याल करें। पाकिस्तान में एक बड़ी आबादी है जिसके पास रहने के लिए छत नहीं है, और वज़ीर-ए-आज़म ने नया हाउसिंग स्कीम के तहत बहुत सारे लोगों के लिए घर बनाने की स्कीम का ऐलान किया। कल जो इनाग्रेट हुआ है रायबंड में, वज़ीर-ए-आज़म ने इफ्तिताह किया, उसके बारे में फरमाइएगा, वो क्या है? बहुत शुक्रिया फ़रा। एक्चुअली ये जो हमारा नया हाउसिंग पाकिस्तान का एक कॉन्सेप्ट है कि गरीब लोगों को सस्ते और मयारी घर दिए जाएं और एक अफोर्डेबल रेट्स पे दिए जाएं, उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि मुझे याद है आपने एक बड़ा रेलेवेंट क्वेश्चन एक दफ़ा किया था कि हर शख्स तो लाहौर में या इस्लामाबाद या कराची में नहीं रहता, कुछ लोग देहातों में या जो उनके नवा में कस्बे हैं वहाँ भी रहते हैं। तो बुनियादी तौर पे ये वो कॉन्सेप्ट है कि आपके जो मेट्रोपॉलिटन्स हैं वो तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा क्राउडेड हैं और कंजस्टेड हैं, और बेशुमार आबादी जो है वो नवा के इलाकों में रहती है। वहाँ के लोगों के लिए सस्ता घर बनाया जाए, मयारी घर बनाया जाए और नहायत ही अर्ज़ा कीमतों पर उनको मुहैया किया जाए। तो ये वो प्रोजेक्ट था जिसको पेरी अर्बन का नाम दिया जाता है हमारी इस्तिलाह में। पेरी अर्बन प्रोजेक्ट मैं आपको थोड़ी सी अगर डिटेल्स आप इजाज़त दें तो कल जो इफ्तिताह हुआ है, कल बैक वक्त 11 साइट्स के ऊपर इफ्तिताह हुआ है। पहले मरले पर 22 अजला में 39 तहसीलों में 41 प्लेसेस हैं, 41 प्लेसेस जहां पर आपकी छोटी छोटी कॉलोनीज़ बनेगी 500 से 1000 घरों तक की, और वो लोगों को डिस्ट्रीब्यूट की जाएंगी। 10,000 घर जो हैं वो इन टोटल बनेंगे इसमें, और 3.5 मरले का एक घर होगा जिसके अंदर ये 2 बेडरूम अपार्टमेंट का कॉन्सेप्ट है। लाउंज है, बालकनी है, लॉन्ड्री है, छोटा सा आपको एक गैप रखने के लिए लॉन्ड्री के साथ पार्क मिलेगा, आपका किचन है, वॉशरूम्स है, हर वो चीज़ जो फ्लैट्स हैं या ये घर नहीं, ये सिंगल स्टोरी, ये सिंगल स्टोरी घर होंगे। क्योंकि देखें सिटीज़ में मेट्रोपॉलिटन्स में तो हाई राइज हम कोशिश कर रहे हैं ताकि उनकी बाउंड्रीज डिफाइन हों, लेकिन ये चूँकि नवाही इलाके हैं और यहाँ पर ज़्यादातर हमारे देहाती जो उनसे कनेक्शन है लोगों का, तो वहाँ पर अभी इतनी ज़रूरत नहीं है। और इसकी जो चंद खूबियाँ मैं आपको बताऊँ, सबसे बड़ी इसकी खूबी ये है कि सूबाई हुकूमत, इस केस में पंजाब की जो हुकूमत है, रेवेन्यू बोर्ड, उनके पास जो ज़मीन है वो ज़मीन उन्होंने दी है। यानी मार्केट में कल जिस पे इफ्तिताह हुआ है, मैं उसकी एग्जांपल आपको देता हूँ, उसकी कीमत तकरीबन 5 लाख रुपए मरला है, जो कि हुकूमत ने लोगों को 10,000 रुपये मरला के हिसाब से दी है। अच्छा। यानी आप इमेजिन करें 3.5 मरले का घर, कुल कीमत 14,30,000 रुपये है। इस 14,30,000 रुपये में से 3 लाख रुपए सब्सिडी हुकूमत पाकिस्तान दे रही है। उसके बाद जो बकिया रकम बचती है कोई 11 लाख रुपए, उसके ऊपर, या 11 लाख भी नहीं, एग्जैक्ट जो रकम बचती है वो है 9,87,000 रुपए, उसको 3% के ऊपर मार्कअप दिया जा रहा है, मार्कअप के ऊपर लोन दिया जा रहा है। आप इमेजिन करें कि 5,000 रुपये माहाना किस्त पे आप एक स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटी, एक बेहतरीन मयारी घर के मालिक बनने जा रहे हैं पाकिस्तान में। बल्कि मैं ये कहता हूँ कि ये दुनिया में बड़ा इनोवेटिव कॉन्सेप्ट है। और आप एक और बात देखें कि कोई भी हुकूमत, बेशक वो वेस्टर्न जो अपना डेवलप्ड वर्ल्ड है वो भी हो, कोई हुकूमत अपने लोगों को घर नहीं दे सकती। आपने एक एनवायरनमेंट, एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट क्रिएट करना होता है कि प्राइवेट बिल्डर्स आएँ, गवर्नमेंट मिलके एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, बैंक्स उसमें कंट्रीब्यूट करें, कंस्ट्रक्शन कंपनीज कंट्रीब्यूट करें, और मुल्क में एक हाउसिंग की इंडस्ट्री प्रमोट हो ताकि घर का हसूल जो है वो आसान हो जाए। अब पेरी अर्बन पर दोबारा अगर हम आएँ तो एक गरीब आदमी को 3.5 मरले का बेहतरीन कुशादा, जो बाकायदा जिसकी डिज़ाइन के ऊपर बड़े बड़े बेहतरीन माइंड्स ने इनपुट दी है, तब जाके ये घर 3.5 मरले में डिजाइन हुआ। कि क्या एप्लीकेशंस कितनी अभी तक मौसूल हुई हैं, कितने लोग हैं जो कंफर्म हो गए हैं कि उनके लिए बुकिंग हो चुकी है, या वो अब उनको मिलेंगे ये घर, या अभी ये प्रोसेस जारी है? अच्छा, एक रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो चुकी है, वो स्क्रूटनी के प्रोसेस से गुजर रहे हैं, और जहाँ जहाँ प्रोजेक्ट अनाउंस होता जाता है वहाँ पर देखिए ना, एक और खूबी डेवलपर के लिए ये है कि उसके पास गारंटीड क्लाइंट है।
जब कोई यहाँ पर घर बनाने लगता है तो उसको पता होता है कि मेरा घर ऑलरेडी बिक गया हुआ है और वो घर नेफ्डा या हुकूमत पाकिस्तान उसको वो क्लाइंट दे रही है। अब यहाँ पर ये जो 10,000 घर बने हैं ये पहले से इसके क्लाइंट मौजूद हैं, जहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर 1000, 2000, 3000 क्लाइंट हमारे पास आ चुके हैं, वहाँ बैलेटिंग हो जाती है और जो 1500, 1600 जितना भी घर बनता है वो उनको हैंड ओवर कर दिए जाते हैं और साथ ही मॉर्गेज के जो पेपर्स हैं वो साइन हो जाते हैं। उसके बाद 1 साल के अंदर ये घर कंप्लीट होगा। उस 1 साल के बाद अभी तक कोई भी जो क्लाइंट या मेंबर या एप्लीकेंट है उसने कोई पैसा बैंक का नहीं दिया, ठीक है। घर बन रही है, हुकूमत पाकिस्तान उसकी मॉनिटरिंग कर रही है, डेवलपर्स जो हैं वो घर बना रहे हैं। जब घर बन जाएगा तो दिस इज कॉल्ड टर्न की बेसिस। आपको आपके घर की चाबी मिलेगी तैयार घर की, आप अपने घर में जाएंगे, जिस दिन आप अपने घर में चले जाएंगे उस दिन से पहली इंस्टॉलमेंट जो है वो शुरू होगी। अच्छा। और आप इंस्टॉलमेंट को देखें, मैं अक्सर हंसता हूँ कि ये 5,000 रुपए, आप 2-3 लोग जाए ना खाना खाने तो रात को आप डाइन आउट करें तो आपके 5,000 रुपए से ज्यादा पैसे लग जाते हैं। उन लोगों के लिए जो अफोर्ड कर सकते हैं, जो बेचारे अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए तो एक दिहाड़ीदार है। लेकिन आप दिहाड़ीदार के लिए देखें ना, मैं अब आपको इंसेंटिव बताऊं। सबसे पहले तो दिहाड़ीदार के लिए यकमुश्त कैपिटल एक पैसा जमा करना मुश्किल है। अगर कोई आदमी कमा भी रहा है तो वो 35-40 लाख रुपए एकदम इकट्ठे नहीं कर सकता। वो 15-20 साल के बाद 35-40 लाख रुपए इकट्ठे कर भी ले तो आज जो घर 35-40 लाख का है वो 15-20 साल के बाद 1-1.5 करोड़ पे चला जाएगा। यानी उसकी जिंदगी में ये मुमकिन ही नहीं है। पहली चीज तो ये कि उसको यकमुश्त कैपिटल की फैसिलिटी मिली। दूसरी उसको फैसिलिटी क्या मिली? लैंड सब्सिडी। वो जमीन जो 3.5 मरले के हिसाब से 5 तकरीबन 19 लाख रुपए की जमीन है वो हम उसे 35,000 रुपए की दे रहे हैं। दिस इज वेरी बिग सब्सिडी, वेरी बिग सब्सिडी। 20 लाख रुपए की जमीन 35,000 रुपए में मिली। अब रायवंड में जो जमीन इस वक्त है, आप उसको अगर उसको एवेल्युएट करवाएं तो दिस इज वेरी एक्सपेंसिव लैंड, लेकिन वो आपको सिर्फ 35,000 रुपए में मिल रही है। ठीक है। दूसरी सब्सिडी, तीसरी सब्सिडी उसे कॉस्ट सब्सिडी। 14,30,000 का टोटल घर है, उसमें से भी 3 लाख रुपए हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से बतौर सब्सिडी उनको मिलेगा। चौथी सब्सिडी जो है, जब वो कीमत वापस करने जाएगा बैंक को तो मार्केट में जो मार्कअप रेट है वो 11% 12% के दरमियान फ्लक्चुएट कर रहा है। उसको 3% पे दिया है पहले 5 साल के लिए और दूसरे 5 साल के लिए 5% पे दिया है। यानी 8 से लेके 6% तक सब्सिडी फिर हुकूमत पाकिस्तान दे रही है। कोशिश ये की है कि एक गरीब आदमी जो कमा रहा है वो इस चक्कर में ना पड़े कि मैं इतना पैसा पहले इकट्ठा कहाँ करूं। गरीब आदमी डिफाइन कर दीजिए ताकि जो लोग देख रहे हैं वो देख सकें कि वो उस क्राइटेरिया में फिट होते हैं या नहीं होते। अच्छा, क्योंकि अक्सर जैसे मैं बार बार कहती हूँ कि वो लोग तो एक दिन में कमाते हैं ना, उनका बैंक अकाउंट होता है। बहुत सारे लोग जो हैं वो तो मतलब लेते हैं और स्पेंड करते हैं। अच्छा, दिस इज कॉल्ड इनफॉर्मल इनकम ना। मैं पहले आपको वो कंप्लीट कर दूं। उसकी हमने कोशिश ये की कि 5,000 किस्त के अंदर अंदर एक गरीब आदमी जिसको पैसा जमा ना करना पड़े, जो आपने कहा वो कमा तो रहा है, वो साथ साथ अपनी किस्त निकाल दे और 15-20 सालों में वो उस घर का मालिक बन जाए। मगर वो बैंक को कैसे यकीन दिलाएगा कि जनाब मैं केपेबल हूँ, क्योंकि उसका तो बैंक के साथ कोई रेटिंग ही नहीं, कोई क्रेडिट शेयरिंग नहीं है, कोई अकाउंट नहीं है, कोई क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है। अच्छा, दिस इज कॉल्ड इनफॉर्मल इनकम। एक तो है फॉर्मल इनकम जो आपकी हमारी है इनकी कि वी कैन शो अवर पे स्लिप कि दिस इज अवर इनकम प्रूफ, तो हम इतना कमाते हैं इतना दे दें। अब ये एक बड़ा चैलेंज आ रहा था और इसके ऊपर हुकूमत पाकिस्तान ने एक बड़े लेंथी सेशंस किए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के साथ और जो हमारे कमर्शियल बैंक्स हैं उनके साथ, और उनको बकायदा पुश किया गया, फोर्स किया गया कि आप एक ऐसा सिस्टम डिफाइन करें जिसमें इनफॉर्मल सेक्टर्स की जो इनफॉर्मल इनकम है इसको एवेल्युएट करें। फॉर एग्जांपल वो आपका ये जो मोची है, आपका डेंटर है, पेंटर है, कोई धोबी है उसने दुकान बनाई हुई है, कोई चिकन सेंटर है, कोई किसान है। ये जो बेशुमार लोग हैं जो कमा रहे हैं, किसी ना किसी रिस्क में लगे हुए हैं, मैकेनिक हैं, कोई एसी सही करता है, कोई एसी सर्विस करता है, इनकी इनकम को एवेल्युएट करने के लिए एक फार्मूला डिफाइन किया गया और वो ये था कि हम अगर तो आपका कोई बैंक अकाउंट है तो उसकी स्टेटमेंट से आपको एवेल्युएट कर सकते हैं। अगर आपका कोई बैंक अकाउंट नहीं है तो हम देख सकते हैं अगर आप रेंट पे रहते हैं तो पिछले 5-10 साल में आपने कितना रेंट दिया है। ठीक है, आप रेंट दे रहे हैं तो वो भी एक प्रूफ है कि आप कहीं ना कहीं से कमा रहे हैं तो रेंट दे रहे हैं। तीसरा ऑप्शन जैसे मैंने पहले बताया था, आपका टेलीकॉम पॉपअप है। अगर आप अपने जायज़ के ऊपर या किसी भी अपने मोबाइल के ऊपर बिलिंग करवा रहे हैं तो उसकी 5-10 साल की हिस्ट्री देख के पता लग जाता है कि ये साहब जो हैं ये एक महीने में कितना रिचार्ज करवाते हैं। बस इस पे तो बहुत सारे पाकिस्तानी क्वालिफाई करते हैं। देखिए और कहीं स्पेंड न करें ना करें। इसके अलावा मैं आपको बता रहा हूँ जो हमने क्राइटेरिया बनाया, अगर आपके कुछ 2-3 बच्चे हैं वो स्कूलों में पढ़ रहे हैं और कोई 5-6 सालों से हैं तो
اس کو بھی آپ ایویلویٹ کر سکتے ہیں کہ یہ شخص مسلسل 5-6 سالوں سے ایک سکول کی فیس دے رہا ہے تو اٹ مینس کچھ کماتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کا بجلی کا بل ہے اور وہ دیکھتے ہیں کہ جون جولائی میں کوئی اے سی چلتا ہے اور بل تھوڑا سا انکریز کرتا ہے تو دس کین آلسو بی این انڈیکیشن کہ آپ شاید اس طرح ڈاکیومنٹڈ تو نہیں ہے یا آپ کو تنخواہ تو نہیں آ رہی لیکن آپ کچھ نہ کچھ کما رہے ہیں جو پچھلے 5-10 سال سے آپ کے گھر میں ایئر کنڈیشن چل رہا ہے. تو یہ جو میں نے آپ کو 5-7 کرائٹیریا بتائے ہیں, اس کے بچوں کی اسکولوں کی فیس ہے, الیکٹریسٹی بل ہے, ٹیلی کام ریچارج ہے, پاپ اپ ہے, وہ بل کتنا لیتا ہے, اس کا کرایہ ہے, اس کے بینک میں اسٹیٹمنٹ ہے, وہ پیسے جمع کروا رہا ہے, نکلوا رہا ہے, ان ساری چیزوں کو ملا کے ایک فارمولا بنایا گیا ہے تاکہ انفارمل انکم کو بینک ایکسیپٹیبل ہو بینک کے لیے. اس کو دیکھ کے بینک ایویلویٹ کرتا ہے کہ ہاں یہ 20,000 روپے مہینہ دے سکتا ہے, ہاں یہ 10,000 روپے مہینہ دے سکتا ہے, اس کا اتنا کرایہ ہے, اتنے بچوں کی فیس ہے, اور اس حساب سے سینکشن باقاعدہ. میں آپ کی طرف واپس آنا چاہوں گی کہ معاشرت کا جب ہم بات کرتے ہیں تو بہت ساری سورۃ الحجرات تیزی سے ہم چاہیں گے کہ اس میں سے ہم گزریں. ایپ جوئی کی ممانعت کی گئی, ایک دوسرے کے بارے میں چغلی کرنے کی, بری بات کرنے کی, حقیر القا بات کی ممانعت کی گئی. ہمارے ہاں تو یہ رویے جو ہیں آج تک ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو فرینکنس کی نشانی ہے, یہ پیار کی نشانی ہے, ہم سمجھتے نہیں کہ کتنا بڑا جرم ہے, یہ غلط بات. جی بالکل, اس میں حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پاک سے بھی اور قرآنی آیات سے بھی سورہ حجرات بالخصوص پورا ایک روڈ میپ اور ایک سمجھ لیں کہ پورا منہج حیات عطا کر دیتی ہے کہ آپ نے جہاں پہ رہنا ہے. قرآن پاک ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ, کہ کسی کو برے لقب سے تم نے نہیں پکارنا, آنکھوں سے بھی کسی میں ایسا اشارہ نہیں کرنا گزرتے ہوئے کہ جس سے اس کی عزت نفس کی توہین ہو جائے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ ارشاد فرمایا کہ چغلی نہیں کرنی, غیبت نہیں کرنی, یعنی ہر وہ شے جو معاشرے میں ایک برائی تصور کی جاتی ہے اور جس کی وجہ سے کسی کا دل دکھ سکتا ہے وہ کام تم نے نہیں کرنا. اور معاشرے میں ایسے رہنا ہے کہ پوری انسانیت میں ارد گرد کا پورا ایک بھائی چارے کا ماحول ہو. میں ساتھ ساتھ کنیکٹ کرتا جاؤں گا اس کے, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریاست مدینہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرت کے اصول مدینہ میں عطا فرمائے. دوسرا کام سرکار نے وہاں پہ جو کیا کہ مواخات کا ایک پورا وہ سلسلہ کیا, بھائی بھائی بنا دیا مہاجرین اور انصار کو. اس میں بھی یہی تصور تھا کہ جو سیلف ریسپیکٹ ہے اور احترام بامی ہے وہ ڈیولپ ہوتا چلا جائے. اور پھر صحابہ اکرام نے بھی اس کی مثال جو ہے وہ دنیا میں نہیں ملتی کہ ایسا اس مواخات کو نبھایا اور اس میں ہر طرح کا بہترین اپنا کردار ادا کیا. پھر ایک یہاں پہ ہاؤسنگ پہ بات ہو رہی ہے, اس کے ساتھ ساتھ سوشل ویلفیئر پہ اور چیریٹی پہ بات ہو رہی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ مدینہ پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے اور مواخات سے فارغ ہو گئے تو پھر سب سے پہلا کام سرکار نے یہ کیا کہ مسجد کی تعمیر کی. اب بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مسجد کی تعمیر ہی ریاست مدینہ میں سرکار دو عالم کے ابتدائی کاموں میں سے تھا, لیکن علامہ ابن اسحاق جنہوں نے سیرت کی پہلی کتاب لکھی اور جس کی بعد میں اسی سورس کے اوپر باقی سیرت کی کتابیں مرتب ہوئی ہیں, انہوں نے اس میں یہ لکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد تعمیر فرمائی, پھر مسجد سے ایک راستہ نکالا اور اس کے بالکل مدینہ کے وسط میں ایک سوق یعنی ایک بازار تعمیر فرمایا. کیونکہ پہلے یہود سے جو جوش تھے ان سے ہی لین دین ہوتا تھا اور وہی مدینہ کے اوپر چھائے ہوئے تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کا ایک اپنا بازار قائم کیا اور اس میں پھر وہ سوشل اصول جو ہیں وہ عطا فرمائے, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ناپ تول میں کوئی کمی نہ کرے, ملاوٹ نہ کرے, من غش فلیس منا, جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو یہ بھی وہ سارے اخلاقی اصول تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائے. تو مسجد سے سڑک اور پھر بازار, اور پھر مسجد اور بازار کو آپس میں اس طرح جوڑ دیا کہ جو آدمی مسلمان, بلکہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ملتا ہے, آپ فرماتے ہیں کہ جب لوگ نماز پڑھ چکتے تھے اور سنت نوافل ادا کر لیتے تو ان کے ہاتھ میں درہ ہوتا, تو وہ فرماتے نکلو, اب یہاں فارغ نہیں بیٹھنا, اب جا کے بازار میں کام کرو اور جو مدینہ کی یہ ریاست ہے اس کو مزید فلاح کی طرف لے جانے میں اپنا کردار ادا کرو. تو اس طریقے سے حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے سستی, بغیر کچھ کام کیے بیٹھے رہنا, ان تمام چیزوں سے بھی ممانعت کی گئی. اسی لیے آپ یہ دیکھیے کہ آج جتنے لوگوں نے بھی صحابہ اکرام کی سیرت پہ کتابیں لکھی ہیں, اکثر لوگوں نے ان کو ایک عابد, ایک زاہد, ایک شب زندہ دار, ایک تسبیح پڑھنے والا اور ایک بہت صوفی مجاہد کے طور پہ پیش کیا ہے. لیکن ہمارے مصر کے ایک ٹیچر ہیں, انہوں نے ریسنٹلی ایک کتاب لکھی ہے رجال حول الرسول, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جو لوگ تھے ان کی خصوصیات کیا تھیں صحابہ کی. تو اس میں انہوں نے یہ اس پہ فوکس کیا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ وہ
ان کے بہت سے پروفیشنز تھے، کامیاب بزنس مین تھے. ان میں سے حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بطور معلم اور ایک ٹیچر کے طور پہ وہ سامنے آئے. حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عسکری ماہر کے طور پہ غزوہ خندق کا مشورہ جو انہوں نے دیا اور وہ سارا سینیریو ہے. اس کے ساتھ ساتھ بطور ایمبیسیڈر ہمارے بہت سارے صحابی ہیں جن میں حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زبانیں سیکھو تو عبرانی زبان 12 دنوں میں سیکھی. بے شک بات تک میں آ جائیں تو ابن الہیشم اور یہ سب لوگ جو ہیں یہ تمام وہ لوگ ہیں جو کیمیا دان بھی رہے، جو ریاضی دان بھی رہے، جنہوں نے ہمیں بہت ساری علوم جو ہیں وہ دیے. اچھا، خبیب فاؤنڈیشن کے حوالے سے آپ بتا رہے تھے کہ یتیم لوگوں کے لیے جو کہ معاشرے میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بالکل لاچار ہوتے ہیں، آپ نے کوئی سیٹ اپ بنایا ہے، اور اس سیٹ اپ کے بارے میں ہمیں بتائیے گا کہ کیسے ان کو ایک اچھا اور فعال شہری بنانے کے لیے کام کیا جاتا ہے. دیکھیں، ہم نے جو پہلا یتیم بچوں کا سینٹر بنایا تھا وہ راولپنڈی میں ایک گھر تھا جس میں ہم نے شروع کیا، اور وہاں سے ہم نے خبیب فاؤنڈیشن نے آغاز کیا 9/11 کے بعد. اور اس کے بعد پھر ہم نے زلزلہ آیا تو زلزلے کے بعد مظفر آباد میں ایک یتیم بچوں کا بہت بڑا سینٹر بنایا جو کشمیر کا یتیم بچوں کا سب سے بڑا سینٹر ہے. پھر ہم نے ہری پور میں ایک بڑی زمین لی 300 کنال پر، وہاں پر ایک بہت بڑا سینٹر بنایا یتیم بچوں کا، کیونکہ زلزلے کے بعد حکومت پاکستان نے یتیم بچوں کی ذمہ داری صرف خبیب فاؤنڈیشن کو دی تھی، اور گورنمنٹ نے ایک پروجیکٹ بنایا تھا جو پریزیڈنٹ انیشیٹو فار دی ریہیبلیٹیشن آف آرفن اینڈ ویڈوز تھا، اور اس پروجیکٹ جو پریزیڈنٹ صاحب خود کرتے تھے اور اس کی ساری کیئر ہمارے پاس تھی. وہ پروجیکٹ آشیانہ کے نام سے تھا. اس پروجیکٹ کی ذمہ داری ہمارے پاس تھی. یتیم بچوں کو پاکستان سائڈ اور کشمیر سائڈ دونوں طرف سے ہمارے حوالے کیا جا رہا تھا اور ہم وہاں لا کے رکھتے تھے. اس پروجیکٹ میں سب آئے، اس کا افتتاح کوفی عنان نے کیا، اور جو بھی پاکستان آتا تھا اس زمانے میں اس کی دیکھ بھال کی ذمہ داری ہمارے پاس تھی. اس وقت کے بچے بھی ہمارے پاس رہے. پھر ہم نے ایک پروجیکٹ گلگت میں بنایا، ایک سکردو میں بنایا، ایک بچیوں کا پروجیکٹ ہمارا 150 کنال پہ سرگودا میں ہے، مظفر گڑھ میں ہے. اب ہم مزید پروجیکٹ بلوچستان اور سندھ میں بھی بنانے جا رہے ہیں. بچے جو ہمارے پاس زلزلے کے بعد آئے، یعنی بہت بڑی تعداد زلزلے میں بچے یتیم ہوئے، وہ بچوں میں سے اب ہمارے 60 بچے یتیم بچے اور بچیاں ترکی میں ہائر ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں. اچھا، ماشاءاللہ. کئی بچے گریجویٹ ہو چکے ہیں. اسی طرح پاکستان میں ہمارے 100 کے لگ بھگ بچے جو ہیں یونیورسٹیز میں ہیں. ان کیمپس ہی سکولز ہیں، وہاں پر ہی پڑھایا جاتا ہے یا سکول کچھ جگہوں پر ہاسٹلز ہیں، اور جس طرح راولپنڈی میں ہمارا بچیوں کا ہاسٹل ہے، جو سرگودے کی چھوٹی بچیاں جہاں ہمارے پاس ہاسٹل بھی ہے، سرگودا میں ہمارے پاس ہاسٹل بھی ہے اور سکول بھی ہے. لیکن راولپنڈی میں ہمارے پاس صرف ہاسٹل ہے. ہری پور میں ہاسٹل بھی ہے، سکول بھی ہے. سکردو میں صرف سکول ہے. اس طرح کس جگہ پہ سکول ہے، کئی جگہوں پہ ہاسٹلز ہیں. لیکن مین فوکس یتیم بچوں کا اور مسکین یا مستحق بچوں کا ہے، جن کو ہم لیتے ہیں، ان کو ہم پالش کرتے ہیں اور پھر ان کو مین سٹریم میں لاتے ہیں. یعنی کئی بچے میڈیکل کر چکے ہیں، کئی بچے ڈاکٹرز ہو گئے ہیں، کئی آئی ٹی میں ہیں، کئی بچوں نے آرمی جوائن کر لی ہے، کئی بچے اور امپارٹنٹ جگہوں پر جا چکے ہیں، کئی بچے بزنس کر رہے ہیں. اور وہ بچے جو کہ پڑھائی میں اتنے اچھے ہی نہیں رہے، وہ ہمارے پاس شیف کا کورس کیا انہوں نے. بہترین شیف ہیں ہمارے پاس، بہترین ڈرائیورز ہیں، بہترین مکینکس ہیں. اور اس طرح ہمارے ایڈمن کے کام میں ہیں، بہت اداروں میں دوسروں میں ہمارے پاس سے گئے ہوئے ہیں، وہاں کام کر رہے ہیں. تو ہم ہر فیلڈ میں بچوں کو تیار کر رہے ہیں، اسکل ورکرز آپ بنا رہے ہیں. اور پھر ان بچوں کی شادیاں، بچیوں کی شادیاں، وہ ایک پروجیکٹ، پھر ان کو سیٹل کرنا. اللہ کا بہت شکر ہے کہ یہ ایک سائیکل ان پچھلے 22-23 سالوں میں پورا ہوا، اور اب ہمارے بچے پاکستان میں مختلف جگہوں میں ہیں. اس وجہ سے اللہ نے خبیب فاؤنڈیشن کو لیڈنگ رول دیا یتیم بچوں کی خدمت میں، جو کہ ہم ادا کر رہے ہیں. اللہ کا بہت شکر ہے. آپ نے معاشرت کی بات کی. اللہ تعالیٰ نے اسلام کے بارے میں جو قرآن مجید میں کہا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام. آپ دیکھیں سید قطب نے دین کا مطلب یہ بتایا کہ دین اصل میں معاشرت کو کہتے ہیں، لیونگ کو کہتے ہیں، کہ کیسے رہنا، لائف سٹائل کو کہتے ہیں. تو ہمیں جو دین ملا ہے اس میں اتنی خوبصورتی ہے کہ خدمت خلق کے تمام پہلو اس کے اندر شامل ہیں. اگر صرف عبادت کے لیے ہوتا تو فرشتے کافی تھے. خدمت خلق ہی عبادت ہے ہمارے مذہب میں. یعنی دیکھیں اگر صرف یہ وہ خوبصورتی ہے جو کہ ہمارے ذمہ ہے. اور اللہ کا بہت شکر ہے، بیواؤں کی مدد، یتیم بچوں کی مدد، اس رمضان میں خدمت کرنا، افطار کرانا، بھوکوں کو کھانا دینا، اور اسی طرح سے لوگوں کے کام آنا، یہ خبیب فاؤنڈیشن کا. بالکل صحیح. اچھا جی، میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اگر ہم جو لوگ دیکھ رہے ہیں اور انہیں انفارمیشن دینا چاہیں نٹ شیل، تو کیا آپ انہیں بتانا چاہیں گے کہ کون کون ایلیجیبل ہو سکتا ہے اور کیسے پروسیڈ کریں وزیراعظم نیا ہاؤسنگ اسکیم کے تحت اپنا گھر جو وزیراعظم دینا چاہ رہے ہیں سب لوگوں کو، اس میں جو لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں انہیں کیا کرنا چاہیے؟ اچھا، پہلے تو اس کا کرائٹیریا دیکھ لیتے ہیں. اس کا بڑا ہی سمپل کرائٹیریا ہے. یو نیڈ ٹو بی اے نیشنل آئیڈینٹی کارڈ ہولڈر. اگر آپ کا شناختی کارڈ آپ کے پاس ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. نمبر 1. خاتون ہو یا مرد ہو؟
जी इसकी भी बिल्कुल। कैद नहीं है। नहीं आप बल्कि कॉन्सेप्ट ये है कि पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, डिजर्विंग वो है जो अगर दो आदमी गरीब हैं तो जो उसमें एक मुअम्मर है हम उसको पहले देंगे, दोनों मुअम्मर हैं तो जो उनमें खातून हैं उनको पहले देंगे। जहाँ डिटेक्ट ये करना है कि किसके लिए घर बनाना ज़्यादा मुश्किल है उसको प्रायोरिटी दी जाएगी। ये कौन, आप शनाख्ती कार्ड होल्डर हैं तो वो, हाँ, एक घर में एक ख़ानदान डिफाइन किया गया है, उसको एक घर दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर एक शख्स ने एक शनाख्ती कार्ड पे 2 एप्लीकेशन दे दी हैं तो उसकी एक ही एप्लीकेशन कंसिडर की जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर मियाँ बीवी दोनों ने अप्लाई कर दिया है और उनके 2 बच्चों ने भी अप्लाई कर दिया है तो वो 4 एप्लीकेशंस नहीं होंगी, मियाँ बीवी और डिपेंडेंट बच्चे जो हैं वो एक घर कंसिडर किया जाएगा। लाइक इस किस्म की थोड़ी सी स्क्रूटनी रखी है। नंबर 2 कि आप फर्स्ट ओनर होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए, लोगों को खुद भी ख्याल करना चाहिए और हम भी इसको स्क्रूटनाइज करते हैं नादरा से कि पहले 5 घर आपके हैं, आपने कहा चलें एक सस्ता घर मिल रहा है हम एक और ले लें। तो फॉर गॉड सेक मैं आवाम से भी कहता हूँ कि अब ये गरीबों के लिए एक एफर्ट जारी है, इसको करें। हम तो स्क्रूटनाइज कर रहे हैं और बड़ा ट्रांसपेरेंट सिस्टम लेकर आ रहे हैं, उसके बावजूद ज़रूरी है कि आपके नाम दूसरा घर ना हो तो आप क्वालिफाई करें। तीसरी चीज़ ये है कि ये जो मार्कअप सब्सिडी स्कीम है गवर्नमेंट की और ये जो लो कॉस्ट हाउसिंग है ये एक दफ़ा के लिए है। अगर आपने इससे पहले एक दफा ये स्कीम ले ली है तो आप दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसकी वजह ये है कि एक आदमी को मिल गई है तो अब दूसरे की बारी है। किसी भी इलाके में किसी भी जगह पे पाकिस्तान में आपने अगर आपने एक घर ले लिया है तो फिर अब दूसरे के लिए बारी खाली कर दें। तो अगेन आई रिपीट, आपका शनाख्ती कार्ड होना चाहिए और आपके पास पहले घर नहीं होना चाहिए और ये स्कीम अगर आपने पहले नहीं ली है तो आप इसके एलिजिबल हैं। इसके लिए अब देखें 2-3 कोशिशें अभी भी जारी हैं। ये चूंकि अनप्रेसिडेंटेड था, पाकिस्तान में पहली दफ़ा ये कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हो रहा है कि गरीब आदमी को घर लेने के लिए, बनाने के लिए, ख़रीदने के लिए फैसिलिटेट किया जा रहा है। तो ये एवोल्यूशन का जो है सिलसिला वो जारी है, ठीक है। ये एक प्रोसेस चल रहा है कि लर्न भी कर रहे हैं और इम्प्रूवमेंट भी हो रही है। उसके अंदर अब हम कोशिश कर रहे हैं कि बैंक्स के अंदर जो डॉक्यूमेंट्स जमा कराने हैं उनको सिंप्लीफाई किया जाए और नेट के ऊपर वो डॉक्यूमेंट्स दे दिए जाएं कि भाई आप लाहौर से हैं, आप फैसलाबाद से हैं, आप यहाँ से हैं, तो ये 1, 2, 3 डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, दैट्स ऑल। कोई आदमी आपको ज़्यादा तंग ना करे। नंबर 2, पूरे तमाम बैंकों से ये रिक्वेस्ट की गई है, बल्कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने हुक्मनामा जारी किया है कि सब एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्म बनाएं। ये ना हो कि आपका फॉर्म डिफरेंट है, इस बैंक का फॉर्म डिफरेंट है, तीसरे बैंक का फॉर्म डिफरेंट है। अब एक फॉर्म जो है वो बना लिया गया है, पूरे पाकिस्तान में एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्म है। हम कोशिश कर रहे हैं कि हर जगह पर गिने चुने डॉक्यूमेंट्स हों और 1 विंडो ऑपरेशन हो। आपको जगह जगह जाके वो जमा ना कराने पड़े, जगह जगह जाके अप्रूव ना करवाने पड़े। आपको डिजिटल अप्रूवल कोशिश की जा रही है। पोर्टल के ऊपर हम कोशिश कर रहे हैं कि आप वो जाएं, वहां पर आप अप्लाई करें और 1 विंडो ऑपरेशन, एक जगह अपने डॉक्यूमेंट्स जमा कराएं और 30 से 60 दिनों के अंदर अंदर आपको अप्रूवल मिल जाए, या अगर आप क्वालिफाई नहीं करते तो आपको जवाब मिल जाए। ठीक है। तीसरी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हमें शिकायत आ रही थी कि चूंकि बैंक जो है वो अपने प्रोडक्ट्स भी उसके होते हैं तो शायद लोग उस तरह एंटरटेन नहीं हो पा रहे। उसके लिए बाकायदा ये इंस्ट्रक्शन जारी की गई हैं कि बैंक के स्टाफ को ट्रेन किया जा रहा है कि वो लोग जो हाउसिंग के लिए कर्जा लेने आएंगे उनको एक प्रॉपर एटीट्यूड के साथ ट्रीट किया जाए, उनको फैसिलिटेट किया जाए और उनके लिए आसानियाँ पैदा की जाए। ठीक। बाकायदा नेफ्डा ने प्रपोज किया है कि हर बैंक में अभी देखें ये एप्लीकेबल भी हो जाएगा कि एक अलग से डेस्क बना दिया जाए जो सिर्फ उन कस्टमर्स को डील करे जो कि कर्जा लेना चाहते हैं। देखें ये सजेशन आ गई है। तो दूसरा ये है कि आपके तवस्सुत से, मीडिया के तवस्सुत से मैं हर शख्स से कहूँगा कि बजाय इसके कि वो कोई गलत हथकंडे इख्तियार करे, ये हुकूमत एक अपॉर्चुनिटी दे रही है, अपना घर अप्लाई करे और दुआ करे कि उसकी एलोकेशन हो, उसे घर मिले। साथ साथ वो डेवलपर्स के लिए, जो कंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं और बिल्डर्स के लिए एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। किसी वक्त प्रोग्राम रखेंगे, मैं डिटेल में बताना चाहूँगा कि बिल्डर्स के लिए और कंस्ट्रक्शन कंपनीज के लिए क्या इंसेंटिव्स हैं कि किस तरह वो आगे आएँ, खुद भी फायदा उठाएं और जितना ज्यादा घर बनाएंगे उतना ज्यादा लोगों के लिए घर अवेलेबल होंगे। बिल्कुल, घर भी अवेलेबल होंगे और बहुत सारे लोगों को मुआश भी मिलेगा क्योंकि इस सनत से बहुत सारी सनतें जो हैं वो जुड़ती हैं। बहुत शुक्रिया आसिम शौकत अली साहब आपके तशरीफ लाने का और साथ रहने का। हम अब एक ब्रेक के लिए रुकेंगे और ब्रेक के बाद फिर कंटिन्यू करेंगे।
شوکت خانم ہسپتال کو زکوٰۃ و عطیات دیں۔ ہوم کلیکشن کے لیے کال کریں 0800 11 555 یا 0300 0666 363 پر اپنا پتہ واٹس ایپ کریں۔ جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے، لطیف ہے، لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل، کیونکہ ماں سب جانتی ہے۔ لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل۔ This program is brought to you by Wazir Edible Oil Refinery Shahtaj, Zara Sa Aur. شاہتاج، صحت بھری خوشیوں کا راج۔ محمد احمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشید مشهود بشیر نذیر داع شاف هاد مهد ماح منج ناه رسول نبي أمي تهامي هاشمي أبطحي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم طه مجتبى طاسين مرتوى حميم مصطفى ياسين أولى مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور مصباح آمر حجازي نزري قريشي مغري نبي التوبة حافظ كامل صادق أمين عبد الله كليم الله حبيب الله نجي الله صفي الله خاتم الأنبياء حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمة قوي حفي مامون معلوم حق مبين مطيع أول آخر ظاهر باطن يتيم كريم حكيم سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب خليل مدعو جواد خاتم عادل شهير شهيد رسول الملاحم صلى الله
This program was brought to you by Wazir Edible Oil Refinery, Shahtaj, Zara Sa Aur. शाहताज सेहत भरी खुशियों का राज। जो नस्ल दर नस्ल जुबान से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ वनस्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ वनस्पति और कुकिंग ऑयल। शौकत खानम अस्पताल को ज़कात व अतियात दें। होम कलेक्शन के लिए कॉल करें 0800 11 555 या 0300 0666 363 पर अपना पता व्हाट्सएप करें। खुश आमदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन जो है आप देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं आज इस्लाम का निज़ाम मौशरत। दो आयत मुबारक डॉक्टर साहब आपके सामने रखना चाहूँगी, डॉक्टर हाफिज़ नईमुद्दीन अल अज़हरी साहब। एक आयत नंबर 11 सूरतुल हुजरात की, इसके बारे में हमने ज़िम्नन बात जो है वो की है। ए ईमान वालों, मर्द दूसरे मर्दों का मजाक ना उड़ाएं। ये मुमकिन है कि वो उनसे बेहतर हों, और ना औरतें औरतों का मजाक उड़ाएं। मुमकिन है कि वो उनसे बेहतर हों और आपस में एक दूसरे को ऐब ना लगाओ, और ना किसी को बुरे लक़ब दो। ईमान के बाद फिस्क बुरा काम है, जो तौबा ना करें वही जालिम है। और आयत नंबर 12, ए ईमान वालों, बहुत बदगुमानियों से बचो कि बाज़ बदगुमानियाँ गुनाह हैं, और भेद ना टटोला करो, और ना तुम किसी की ग़ीबत करो। क्या तुम में से कोई भी अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना पसंद करेगा? तुमको इससे घिन आएगी। अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है। सो कितनी ज़रूरत थी अल्लाह ताला को कि खोल खोल कर बता दिया गया कि इंसानों के साथ किस तरह से पेश आए। ग़ीबत के बारे में बताइएगा कि ये कितना कबीह एक जुर्म है। जी बिल्कुल, ये जो आयात आपने पढ़ी हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन असा अन यकूनू खैरम मिनहुन्ना वला निसाउम मिन निसाइन असा अन यकुन्न खैरम मिनहुन्ना। तो इन आयात के अंदर ये बताया गया कि बाज़ औक़ात हमारे यहाँ ये होता है कि हम मुख्तलिफ़ कौमों का मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं। हमारे यहाँ पूरे पूरे लतीफ़े बन गए हैं बाज़ कौमों के ऊपर। और इसी तरह बाज़ सोसाइटीज़ में कुछ ख़ास तबक़ात को टारगेट किया जाता है, और इन तमाम चीज़ों को कुरान ने यहाँ पर बड़ी बुरी तरह से, बल्कि इसकी बड़ी मज़म्मत फरमाई है, और फरमाया कि एक और जगह वो वैलुल लिकुल्लि हुमज़ातिन लुमज़ात, बिल्कुल हर ऐब-जू के लिए खराबी, तबाही है, बुराई तबाही है, और उसके लिए पूरी सूरत नाजिल हुई है। और उसमें हुमज़ा और लुमज़ा में बुनियादी फ़र्क भी ये है कि हुमज़ा उसे कहते हैं कि जो अपनी ज़ुबान से बोल के किसी की ताक़ीर करे, और लुमज़ा उसे कहते हैं कि जो ज़ुबान से तो बोले लेकिन आँखों या हाथों के इशारों से। तो वहाँ तक उसको मना कर दिया गया, क्योंकि इस्लाम में जो सेल्फ़ रिस्पेक्ट है, जो ह्यूमन डिग्निटी है, जो दूसरों का वक़ार है, उसकी बहुत बड़ी अहमियत है कि किसी का दिल ना दुखाया जाए। इसी वजह से सूरह हुजरात की इन आयात के अंदर बहुत ही वाज़े अंदाज में ये अहकामात जो हैं वो अता फरमा दिए गए। और ग़ीबत के बारे में आपने पूछा, तो हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस आयत की शरह फरमाई, जिसमें ये फरमाया गया है कि क्या तुम में से कोई अपने मुर्दार जो भाई है उसका गोश्त खाना पसंद करेगा, तो उस वक़्त हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, अगर हम उसके किसी ऐसे ऐब का जिक्र करें कि जो उसके अंदर मौजूद हो, तो क्या फिर भी ग़ीबत होगी? तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलाल में आ गए, सीधे होके बैठ गए, रंग मुबारक सुर्ख हो गया। फरमाया यही तो कुरान फरमा रहा है कि अगर वो ऐब उसके अंदर मौजूद है तो यही तो ग़ीबत है। अगर मौजूद नहीं है और तुम उसका जिक्र कर गए हो तो ये बोहतान है। तो इस्लाम ने बोहतान से भी मना किया है कि किसी पे इल्ज़ाम तराशी की जाए, और ग़ीबत से भी मना किया है कि किसी का कोई ऐसा जिक्र किया जाए जिसको वो अगर उसके मुंह के सामने किया जाता तो वो उसे पसंद ना करता, चाहे वो किसी बिल्कुल थोड़े लेवल पे हो या बड़े लेवल पे हो। इसको मुकम्मल तौर पे मना कर दिया गया। और अभी यहाँ जिस तरह मोहतरम जो हमारे जो इन्होंने फरमाया कि इस्लाम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाइफ स्टाइल को ये खिदमत खल्क करार दे दिया कि तुम्हारा रहन सहन का अंदाज ऐसा होना चाहिए कि जिसमें किसी का दिल ना दुखाया जाए। तो इस पे मुझे एक वाक़या याद आ रहा था। मुझे एक दफ़ा आज से तकरीबन 5 साल पहले जर्मनी जाने का इत्तेफाक हुआ। हमारा 12 उलमा का एक वफ़द था। वहाँ मैक्स प्लैंक फाउंडेशन के तहत एक वर्कशॉप के अंदर हम गए, तो वहाँ एक इंग्लैंड से स्कॉलर आए हुए थे, तो वो हमारे साथ 3-4 दिन गुफ्तगू करते रहे। तो उसमें उन्होंने एक दिन बड़ी अजीब बात की, हालांकि वो गैर मुस्लिम थे। वो कहने लगे मैंने यहूदियत का, ईसाइयत का, दीगर अदियान का मुतालिया किया है, लेकिन मैं मुहम्मदन लाइफ स्टाइल जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उससे बहुत मुतासिर हुआ हूँ। उन्होंने ये लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल किए कि हुजूर का इफ़ की तरफ मैं आना चाहूँगी कि हम ग़ीबत की बात कर रहे हैं, बोहतान की बात कर रहे हैं। वहाँ पर हमें जो एक तरगीब दी गई है
اور یہ بھی ہے کہ تہمت لگانا کسی کے اوپر، بہتان لگانا کتنا بڑا ظلم عظیم ہے. وہاں پہ تو ام المومنین ہماری جو ہیں ان کے اوپر، ہماری ماں کے اوپر جو ہے اتنی بڑی بات کی گئی اور اس کو کس طرح سے روکا گیا، کتنی سرزنش کتنی سخت آئی کہ تم نے یہ کیوں نہیں کہہ دیا کہ یہ بات جو ہے یہ تو بہتان عظیم ہے، یہ تو غلط ہے. اس میں تو پورا سورہ نور کی آیات اور پورا ایک رکوع نازل کیا گیا ہے جس میں واضح طور پہ ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم، کہ جن لوگوں نے تہمت لگائی ہے وہ تم میں سے ایک پورا گروہ ہے. پھر اس گروہ کی نشاندہی کی گئی، پھر ان کی مذمت کی گئی. اب اس واقعے کی تفصیل میں کہ ہم نہیں جائیں گے، لیکن میں تھوڑا اشارہ یہ کر دیتا ہوں کہ وہ ایک ہار ہے جو گم ہوا ام المومنین صدیقہ کائنات سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا، اور پھر پورا ایک سینیریو کریٹ ہوا. اور جب وہ تھوڑا سا لیٹ پیچھے سے پہنچی تو انہوں نے تہمت لگا دی، آپ کی عزت جو ہے اس کے نعوذ باللہ تہمت لگانے کی کوشش کی. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود تقریباً 1 ماہ تک اس مسئلے پہ خاموشی اختیار فرمائی، اس لیے کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود بولتے اور اپنی زوجہ کی حیثیت سے ان کی برات بیان کرتے تو یہ ویسے بھی اپنی بیوی کی برات بیان کرنا، تو کوئی یہ سوال کر سکتا تھا کہ یہاں تو خامد اپنی بیوی کے بارے میں بول رہا ہے. تو وہ سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ وہ دن میرے لیے بڑے مشکل گزرے، لیکن صحیح بخاری شریف میں روایت ہے کہ پھر اللہ رب العزت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات کا بیان قرآن پاک میں کیا، اور یہ الفاظ نازل فرمائے سبحانک ھذا بہتان عظیم، کہ بے شک یہ بہت بڑا بہتان ہے جو تراشا گیا ہے. اور پھر منع کر دیا گیا. یہاں سے ہمیں جو سبق ملا وہ یہ ہے کہ آج کل تو بہت آرام سے ہم کسی کے بارے میں بھی بہتان لگا دیتے ہیں، وہاں پر تو سزا آگئی، حد آگئی کہ 80 کوڑوں کی جو ہے وہ سزا دی جائے اگر یہ ثبوت نہ لا سکیں، گواہ نہ لا سکیں، اور ان کو فاسق قرار دیا جائے، ان کو ساری زندگی کے لیے ان کی گواہی قبول نہ کی جائے کسی معاملے. اس کے لیے پوری لعان کی اور یہ کوڑوں والی آیات نازل ہوئی ہیں، اور وہیں حد سرقہ اور حد زنا اور یہ ساری حدود اس صورت میں نازل کی گئیں، اور یہی واقعہ افک جو ہے اس کا پس منظر سارا بنتا ہے. لیکن یہاں پر ساتھ یہ درس بھی دے دیا کہ جس میں پھر ہم اسلامی معاشرت کی طرف آئیں گے کہ جب مستح بن اساسہ اس شخص کا نام تھا جس نے یہ الزام لگایا تھا، تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ پھوپھی زاد رشتہ دار بھی تھا اور سیدہ کائنات ان کی بیٹی تھی، لیکن جس نے وہ بہتان لگایا آپ اس کے لیے خرچ کیا کرتے تھے، ان کو وظیفہ دیا کرتے تھے، تو آپ نے وہ وظیفہ دینا بند کر دیا. تو قرآن پاک کی 2 آیتیں نازل ہوئیں جس میں یہ کہا گیا کہ ان کی تربیت کر دی گئی ہے، ان کو اس سے منع کر دیا گیا ہے، لیکن اسلام یہ بھی نہیں چاہتا کہ آپ جو خیر کا کام کر رہے تھے اسے روکیں، آپ اس کو بھی جاری رکھیں. ہاں جی، لیکن ہمارے ہاں یہ باتیں لائٹ لی جاتی ہیں، جس کے اوپر اللہ تعالیٰ جو ہے 80 کوڑوں کی سزا کہہ رہے ہیں، اور ساری تا عمر ان کو گواہی نہ قبول کی، جس کا مطلب ان کی کریڈیبلٹی زیرو ہو گئی ہے، وہ ان کو ایکسیپٹ نہ کیا جائے. تو ہم اس کو بالکل عام سا معاملہ لیتے ہیں کہ ہم کسی کے بارے میں کوئی بات کہہ دیں، سنی سنائی بات کر دیں یا ویسے ہی کوئی بات کر دیں. تو یہ بھی معاشرے کا ایک بہت بڑا اصول ہے جس کی یہاں پہ اس واقعے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ جو ہے وضاحت فرماتے ہیں. اب جنگی تو چلیں قیدی کی نہیں، لیکن بہت سارے لوگ، جیسے میں بات کر رہی تھی ابھی، بہتان لگ گیا کسی پہ، کسی کے بارے میں غلط الزام لگ گیا، اس کی نہیں ہو سکی سنوائی اور وہ بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے چلے گئے، اور بہت سارے لوگ عادی مجرم بھی ہوتے ہیں. جیل کے قیدیوں کے بارے میں لوگ عموماً اتنا رحم کا جذبہ نہیں رکھتے، وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کچھ نہ کچھ تو غلط کیا ہوگا، انہیں سزا ملنی چاہیے. وہاں پر کام کرتے ہوئے خبیب فاؤنڈیشن کو کن دقتوں کا سامنا کرنا پڑا؟ جیلوں میں کام بہت مشکل کام ہے. جیلوں میں کام کرنا ایک بڑی ہمت اور بڑے پلاننگ اور بہت ساری گورنمنٹ کے پرمیشنز چاہتا ہے. دیکھیں، اس کے لیے اللہ کا بہت شکر ہے کہ خبیب فاؤنڈیشن زیادہ اس میں بلیو کرتی ہے کہ آپ ریہیبلیٹیشن پر توجہ دیں، یعنی لوگوں کی اندر ہی سسٹمز کو بہتر کریں. وہاں پہ ہم نے کمپیوٹر لیب بنانے پہ مدد کی ہے، وہاں پہ ہم نے وہاں سسٹمز کو امپروو کرنے پر مدد کی ہے، وہاں پر ان کے لیونگ سٹائل کو بہتر کرنے میں مدد کی ہے. اور پھر جو قیدی، جیسے آپ نے کہا، کئی لوگ ایسے ہیں جو کہ بلا وجہ چھوٹے موٹے جرائم میں اور بلا وجہ غلط کیسز میں پھنسا دیے گئے، تو ان کے اوپر جرمانے ادا کر کے ان کو آزاد کرنا. یعنی ہمارے ملک کے پاکستان کا افسوس ہے کہ 100 روپے پہ بھی ہم نے لوگ آزاد کیے ہیں. 100 روپے پہ بھی قیدی آزاد کیا. یعنی کسی جیل میں بند ہے اور 100 روپے آپ دے رہے ہیں اور فق کو رقبہ، گردنیں چھڑاؤ. اس رمضان کے مہینے میں یعنی لوگوں کو چاہیے کہ اپنی زکوٰۃ سے لوگوں کے گردنوں کو چھڑائیں. ایسے لوگ جو جیلوں میں بند ہیں ان کے جرمانے نہیں ادا کر سکتے، 2-2 لاکھ 5-5 لاکھ روپے جرمانہ ہوتا ہے. ہمارے جج حضرات جہاں سزا لکھتے ہیں 8 سال قید، وہاں لکھ دیتے ہیں 5 لاکھ جرمانہ. اب قید تو کاٹ دی، جرمانہ کیسے دے؟ اب اس کا نہ کوئی عزیز ہے نہ آپ یقین کریں مظفر آباد جیل میں زلزلے کے باوجود، یعنی جیل گر گئی،
اس کے بعد بھی کچھ قیدی وہاں رہے، اور ان قیدیوں میں سے ایک قیدی کو ہم نے زلزلے کے 5 سال بعد یعنی 2010-11 میں آزاد کروایا، 2 لاکھ روپے دے کے، 25 سال سے بند تھا۔ 2 لاکھ روپے کی وجہ سے؟ 2 لاکھ روپے کی وجہ سے 25 سال سے جرم کیا تھا جس جرم میں؟ مرڈر کا کیس تھا، اچھا۔ جس کی جو 8 سال اس نے اپنی عمر قید کاٹ دی تھی، اور اس کے بعد 12 سال وہ 2 لاکھ نہ دینے کی وجہ سے اندر پڑا تھا، کوئی نہیں دے سکتا تھا اس کا عزیز رشتہ دار۔ آپ یقین کریں جب اس کو آزاد کرایا تو آپ تصور نہیں کر سکتے کہ اس کی فیلنگز کیا تھیں۔ اور اسی طرح کتنے ہی جب ہم قیدیوں کو آزاد کراتے ہیں عید کے دنوں سے پہلے، ان کے جو احساسات ہیں نا وہ بیان نہیں ہو سکتے الفاظ میں۔ آپ کے ساتھ جڑ سکتے ہیں لوگ جو چاہیں کہ آپ کے اس کار خیر میں وہ بھی حصہ ڈالیں، تو اس کے لیے بھی کوئی طریقہ کار ہے؟ جی ہمارے پریزنز کے اکاؤنٹ سیپریٹ ہیں، ہمارے سے رابطہ کریں، ہمارے اکاؤنٹس میں پیسے دیں، زکوٰۃ اکاؤنٹ میں ہمارے پاس پیسے دیں، زکوٰۃ سے لوگوں کو آزاد کرائیں، صدقات دیں۔ ہم جیلوں میں بورنگز کرواتے ہیں، جیلوں کے اندر پنکھے لگواتے ہیں، جیلوں میں فلٹریشن پلانٹ لگواتے ہیں، جیلوں کے اندر لوگوں کو کپڑے دیتے ہیں، جیلوں میں لائبریریز ڈیولپ کرتے ہیں، جیلوں میں گیمز کی چیزوں کو پرووائڈ کرتے ہیں۔ جیلوں میں بہت کام کی ضرورت ہے، پاکستان کی جیلوں میں دوائیاں دیتے ہیں، میڈیکل کیمپس لگاتے ہیں۔ ایسے بچے ہیں جو جیلوں میں ہی جووینائل پیدا ہوتے ہیں، آفینڈرز یعنی چھوٹے بچے جو جیلوں میں ہیں ان کو ہم کیئر کرتے ہیں۔ وہ تو ہے سر، لیکن بہت ساری خواتین جو کہ جیل جاتی ہیں اور پھر وہاں پہ اگر کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے جس کا کوئی جرم نہیں ہے، لیکن چونکہ ماں جیل میں ہے تو وہ بچہ بھی وہاں پر اس جیل میں رہتا ہے، اور وہ بھی کئی ایسے بچے ہیں جو کہ وہاں پر پھر عمر گزارتے ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے، یہ وہ سبجیکٹ ہے جس کا آپ نے ذکر کیا کہ خبیب فاؤنڈیشن نے جیلوں میں پیدا ہونے والے بچوں کی خدمت کے لیے پہلا ادارہ راولپنڈی میں قائم کیا، جو بعد میں آرفنیج میں کنورٹ ہو گیا۔ اچھا۔ ہم نے شروع ہی جو جیلوں میں بچے پیدا ہوتے تھے ان سے کیا تھا، یہ 2002 کی بات ہے، رحیم راجپوت صاحب جو تھے آئی جی جیل خانہ جات پنجاب تھے، انہوں نے ہمیں پرمیشن دی اور ہم نے اس طرح ان کو بچوں کو لینا اور رکھ کے ان کو گرو کرنے کا پروجیکٹ سٹارٹ کیا تھا، اور وہاں سے پھر 9/11 ہو گیا، کئی آرفنیجز بند ہو گئے جو سعودی اور دوسری این جی اوز کے تھے، تو پھر ان بچوں کو ٹیک اپ کرنے میں ہمارے پاس ڈونرز تھے جنہوں نے سپورٹ کیا، ان کی سپورٹ سے ہم نے یہ کام کیا، تو پھر یتیم بچوں کی خدمت کا بھی اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا۔ تو اس طرح سٹیپ بائی سٹیپ، لیکن ان 3 ایریاز میں ہم نے فوکس کیا ہوا ہے، قیدیوں کی خدمت، اسی طرح یتیم بچوں کی خدمت، اور جو ڈیزاسٹر آئے اس میں مساکین کی یا ریلیف کی یا ریفیوجیز کی خدمت۔ بالکل صحیح۔ اللہ کا بہت شکر ہے، بہت کام اللہ نے لیا اس معاملے میں۔ بہت اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے اور سب لوگوں کو توفیق بھی دے کہ وہ ان کاموں میں ساتھ شریک ہوں۔ نعمان زاہد صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور بڑے خوش الحانی سے ماشاءاللہ مدت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرتے ہیں، ایک اور نعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی درخواست کریں گے۔ عشق سرکار میں یوں عمر گزاری، ان کے اوصاف کی لو دل میں جلائی، ساتھ لے جائے میرے عشق بھی خوشبو کی طرح، ساتھ لے جائے میرے عشق بھی خوشبو کی طرح، جب سوئے شہر نبی باد بہاری، جا
اور راستہ بن کے چلے ساتھ میری عمر رواں، راستہ بن کے چلے ساتھ میری عمر رواں، جس طرف سرور عالم کی سواری جائے، جس طرف سرور اور خود ہی سرکار میری آہ کی قسمت بدلے، خود ہی سرکار میری آہ کی قسمت بدلے، اور کس در پہ بھلا درد کی ماری جائے، سیرت سرور عالم سے کھلا ہے مجھ پر سیرت سرور عالم سے کھلا ہے مجھ پر زندگی ان کی محبت میں نکھاری جائے، نور کچھ پاس نہیں حسین عمل اس کے سوا، نور کچھ پاس نہیں اس کے، نور کچھ پاس نہیں حسین عمل اس کے سوا، قبر میں ساتھ میرے نعت نگاری جائے، عشق سرکار میں یوں عمر گزاری سبحان اللہ، بہت شکریہ۔ جیسے بھی تذکرہ ہو رہا تھا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے ڈاکٹر صاحب تذکرہ فرما رہے تھے ندیم احمد خان صاحب خبیب فاؤنڈیشن کے حوالے سے اور ان کی کنٹریبیوشن جو قیدیوں کو چھڑانے کے حوالے سے، تو میرے ذہن میں آیا کہ یہ بھی تو ایک آیت مبارکہ ہے سورۃ الحجرات کی کہ دو مسلمان گروہ جو ہیں آپس میں اگر لڑ پڑے تو ان میں صلح کروا دیا کرو، اگر کوئی ایک زیادتی پر ہو تو پھر اس کو روکا جائے جبکہ وہ لوٹ آئے، اور پھر یہاں سے ہمیں گواہی دینے کا جو ایک اصول قرآن پاک میں جا بجا ملتا ہے کہ کہیں کوئی گواہی دینے کی ضرورت پڑے تو کھڑے ہو جاؤ اور گواہی دیا کرو۔
हमारे यहाँ तो लोग गवाही देने के लिए तैयार नहीं होते, जिसकी वजह से कई बे मजलूम जो हैं, कई बेगुनाह जो हैं वो पिस जाते हैं। जी जी, ये भी तो हमारा एक निज़ाम है, हमारा निज़ाम अदल भी है, निज़ाम मुआशरत का भी बहुत अहम हिस्सा है। बिल्कुल, ये जो सुलह जोई है ये भी हमारे इसी इस्लामी निज़ाम मुआशरत का एक बड़ा खूबसूरत हिस्सा है। और इसके अंदर भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल निचले लेवल से लेकर फिर हुकूमती सतह तक ये इस बात का दर्स दिया है कि सुलह करवाई जाए। और कहीं अगर तो बड़े दो ग्रोह मुतहारिब हो गए हैं आपस में, जिनके दरमियान सुलह करवाना एक आम बंदे के बस की बात नहीं है, तो वहाँ तो पूरा निज़ाम अदल उसके अंदर इन्वॉल्व हो जाए। लेकिन शुरू उसे कहाँ से किया कि अगर मियाँ बीवी जो हैं उनके दरमियान भी झगड़ा होता है और किसी बात में वो बात ज़्यादा बढ़ जाती है, तो फरमाया फबअसू हकमन मिन अहलिही व हकमन मिन अहलिहा, फरमाया कि उनके जो ज़ौजा है उसके घर से एक हकम बुला लिया जाए और एक इसके घर से हकम बुला लिया जाए, फिर बैठ के बात की जाए और उसको वहीं पे मसले को हल करने की कोशिश की जाए। इसी तरह अगर दो दोस्तों के दरमियान, दो भाइयों के दरमियान, दो घरों के दरमियान कोई भी तनाज़ा होता है तो उसमें सुलह करने का हमें लोग तो जल्दी पे तेल का काम करते हैं ना, और फिर कोशिश करते हैं कि और ज़्यादा तनाज़ात को बढ़ाने की बात करते हैं। लेकिन इस्लाम के अंदर इस बात का हुक्म दिया गया है कि सुलह करवाई जाए। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद आपका मामूल मुबारक था कि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के दरमियान जब कहीं पता चलता कि कोई मसला है तो बुला लेते और बुला के हुक्म इरशाद फरमाते कि अभी आपस में मिलो। बल्कि हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मशहूर हदीस पाक है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला इस बात की इजाज़त देता है कि अगर किसी के दरमियान, देखें इंसान है, कोई नाचाकी हो भी जाती है तो ठीक है, अगर नाराज़गी हो गई है तो 3 दिन की मुद्दत दे दी गई कि उसके अंदर अंदर उसे हल कर लो। और फिर साथ ये भी फरमा दिया कि जो सुलह जोई में पहल करेगा वो अपने उस भाई से जन्नत में भी पहले भेजा जाएगा, दूसरे को बाद में भेजा जाएगा। तो ये एक पूरा जो है वो इरशाद ये भी फरमा दिया। बल्कि शाबान की रातों के हवाले से ही है, लेकिन हम उसका इतलाक तो कर सकते हैं। ये ताक रातों में भी हम जब क़याम कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हमारी जहन्नुम की आग से निजात हो, कि सिला रहमी ना करने वाले और वो लोग जो बुग़्ज़ और कीना रखने वाले हैं और दूसरों को माफ़ ना करने वाले, उनकी बख्शिश नहीं होगी। वो 5 कैटेगरीज बनाई गई हैं जिनमें, और वो सारी की सारी इस्लामी निज़ाम मुआशरत से उनका एक गहरा ताल्लुक है। जिसमें पहले कहा गया कि जो माँ बाप का नाफरमान है उसकी उस रात बख्शिश नहीं होती। फिर जो मुदमिनुल खम्र है यानी शराब का आदी है उसकी बख्शिश नहीं होती। फिर जो कातिल जिससे कत्ल का गुनाह सरजद हो गया है उसकी बख्शिश नहीं होती। और उसके साथ साथ ये भी फरमाया कि जो मुशहिन है, और मुशहिन का मतलब यही किया गया है कि जो कीना परवर है, जो अपने दिल में दूसरों के लिए बुरे जज्बात रखता है, बुग़्ज़ रखता है, जब तक वो अपने दिल को पाक नहीं करता। और यहाँ मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि इन सारी चीज़ों को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्ट ईमान से जोड़ा, यानी ये कोई ऐसी चीज़ें नहीं है कि जिनकी अहमियत ना हो। इसीलिए सही बुखारी और सहीहैन में ये हदीस पाक है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल ईमान बिदउन व सित्तून शोबा, कि ईमान 60 से ज़्यादा शोबे हैं जो मिल के एक ईमान बनता है और ये सारे ईमान से गहरा ताल्लुक़ रखते हैं। फरमाया जो अव्वलुहा क़ौलु ला इलाहा इल्लल्लाह, उनमें से सबसे बुलंद शोबा तो ये कहना है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व अदनाहा इमाततुल अज़ान तरीक़ वल हया शोबतुम मिनल ईमान, रस्ते से कांटा हटा देना, तकलीफ़ को दूर कर देना, कैदियों के लिए बेहतरी कर देना, अपने अंदर हया पैदा करना, ये सारी वो चीज़ें हैं जिनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्ट ईमान से जोड़ा। और फिर इस पे सदक़े का सवाब इरशाद फरमाया। मिसाल के तौर पर यहाँ तक इरशाद फरमाया कि मुआशरे में दूसरों के चेहरे पे मुस्कुराहटें बखेरने वाला जो है उसे सदक़े का सवाब मिलता है। और उसमें मशहूर हदीस पाक है, सरकार ने फरमाया कि जो शख्स अपनी ज़ौजा के मुंह में लुकमा डालता है उसको उस पे भी सदक़े का सवाब दिया जाता है। जो रस्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटाता है उसको सदक़े का सवाब दिया जाता है। और फिर मुस्कुराहट अपने चेहरे पर रखना, इब्तिसामतों का फ़ी वजह अखी का सदका, बजाय इसके कि तू किसी को नाराज़ चेहरे के साथ मिले, जब तू किसी अपने भाई से मिले उसे सलाम भी कर और तेरे चेहरे पे मुस्कुराहटें हों तो इस पे भी तुझे सदक़े का सवाब मिलता है। लेकिन खुबैब फाउंडेशन हमारे साथ आप मौजूद हैं, आप तो बहुत सारे दुखी चेहरों पे मुस्कुराहट लाने का ज़रिया और बाइस है। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। बहुत कम वक्त है लेकिन हमें बड़ी इंस्पिरेशन हुई ये जानकर कि उन एरियाज़ में आप काम करते हैं जहाँ बहुत कम लोग काम करते हैं। कुछ मैसेज देना चाहें, कोई बात करना चाहें आपको देखने वाले? मैं 2 वाक़यात सुनाता हूँ आपको मैसेज के तौर पर। 2002 में पेशावर जेल में एक बोस्नियन, 2 मकदूनियन और 1 तुर्क बंद हो गए। अच्छा। और वो लोग जो हैं उनको रिलीज़ करवाने में मुझे आईजी जेल खाना जात कर्नल रऊफ़ साहब थे, उन्होंने कॉल किया और मुझे कहा, तो हमने कोशिश की, उनके लिए टिकट अरेंज किए और फिर बड़ा मुश्किल से उनके लिए ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स बनाए, उनको रिलीज़ किया और उनको भिजवा रहे थे। तो मैं पेशावर गया और जाके उनको रिलीज़ करवाया। तो उनको मैंने नए कपड़े लेकर दिए जाने से पहले। आप
جملہ جو انہوں نے مجھے کہا وہ جملہ یہ تھا کہ انگلش میں انہوں نے کہا کہ بردر ندیم وی ول میٹ ان قیامہ، کہ قیامت کے دن ملاقات ہوگی. اور واللہ آج تک مجھے نہیں پتا وہ کون لوگ تھے. ہم نے اپنا کام کیا اور اللہ نے اس کو قبولیت یہ ہے کہ وہ بات دل میں رہ گئی ہمارے بھی، اور وہ لوگ چلے گئے، کوئی پتہ نہیں کہاں ہیں، لیکن ان کے منہ سے نکلا ہوا جملہ ایک گواہی ہے. یہ وہ ان کا معاملہ. پھر یتیم کے لیے ایک بیوہ نے زلزلے کے بعد 4 بچے ہمارے حوالے کیے. اچھا. وہ 4 بچوں میں ایک بچہ آج کیپٹن ہو گیا، دوسرا بچہ سی اے انٹر کر چکا ہے، سی اے ہونے والا ہے، تیسرا بچہ ترکی میں اس وقت میڈیا سائنسز میں فائنل ایئر میں ہے، اور چوتھا بچہ ابھی ہمارے پاس مظفر آباد میں آرفنیج میں ہے. ماشاءاللہ آپ تصور کر سکتی ہیں اس ماں کی خوشی کا معاملہ. ماں ملتی رہی، ماں ملتی رہی ہے، آتی ہے، باپ نہیں موجود تھا. وہ بچہ جب اس نے کاکول کلیئر کیا تو وہ میرے پاس مجھے ملنے آیا، اور اس نے مجھے آ کے کہا کہ میں نے پہلا سلوٹ اپنی والدہ کو کیا ہے اور دوسرا سلوٹ آپ کو کر رہا ہوں. آپ اس وقت سوچ سکتے ہیں کہ میری اپنی فیلنگ کیا ہوگی. اور ان دوستوں نے جنہوں نے تعاون کیا، میں نے ان کو یہ بات کی، کتنی موٹیویشن ہے ہم سب کے لیے. ہماری سب کی ذمہ داری ہے آج کے دن میں جب ہم اس وقت میں ہیں تو ہمیں اپنے گھر میں یہ ذمہ داری رکھنی چاہیے کہ عید اگر اپنے بچوں کے لیے کچھ لے رہے ہیں تو یتیم کے لیے لیں، ہمسایوں کو دیکھیں، اپنے ارد گرد دیکھیں، اپنے عزیز اقارب کو دیکھیں کہ ان کے لیے بھی ضرور حصہ رکھیں. اپنے بچے کے نئے کپڑے میں لوں تو مجھے پتا ہو کہ میں نے کسی یتیم کے لیے ڈیفینیٹلی لینی، ناٹ اونلی خبیب فاؤنڈیشن، کسی بھی ادارے میں کسی یتیم کی کفالت میں آگے بڑھیں. بے شک، یہ پیغام. جہاں حصہ ڈال سکے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اور دیکھیے میری تو دل کو بڑی تکلیف ہوئی کہ ماں کو اپنے بچے جو ہیں وہ گیو اپ ہی کرنے پڑے، بھلے دور بھیجنے پڑے اپنے سے تاکہ ان کی بہتر مستقبل ہو جائے. اور یہ بھی شکر ہے اللہ کا کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا وسیلہ رکھا کہ جس کے ذریعے سے ان کا مستقبل جو ہے وہ سنور گیا. اور ایک انسان جب سنورتا ہے، جس نے ایک انسان کو بچایا، اس نے گویا تمام انسانیت کو بچایا، تو اس نے آگے پتہ نہیں کتنے اور لوگوں کی بہتری کا اور فلاح کا سبب بنے گا. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. مجھے اس وقت ایک رپورٹ کے لیے چلنا ہے لاہور میں، جہاں ہمارے نمائندے موجود ہیں طاہر منیر، اور وہ ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ریلوے اسٹیشن کی قریب پناہ گاہ میں، جو وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت کے مطابق پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے خصوصی دلچسپی لے کر بنوائی تھی. ان پناہ گاہوں کے بنانے کا مقصد مفلس نادار لوگوں کو 2 وقت کی روٹی اور باعزت طریقے سے رہائش فراہم کرنا تھا. جہاں تک ان پناہ گاہوں کی بات ہے، ان پناہ گاہوں کو جدید طرز پہ بنایا گیا تھا. یہاں پہ خصوصی انتظامات کیے گئے تھے، رہائش کا، کھانے کا، سونے کا، ان کو اچھا باعزت طریقے سے وہ تمام سہولیات مہیا کی گئی ہیں جو کسی بھی معاشرے کے باعزت شہری کو میسر ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں منسٹر صاحب سوشل بیت المال یاور حسن بخاری صاحب. ان سے بات کرتے ہیں. سر یہ بتائیں کہ آپ نے جب سے منسٹری سنبھالی ہے تو آپ نے بڑے وزٹ بھی کیے ہیں، بڑی امپرومنٹ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو وزٹ کرتے ہیں لوگوں کے ویوز اور آپ کے اپنے خیالات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. دیکھیں یہاں پہ وزٹ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ دیکھنا کہ جو ہمارا سٹاف ہے یہاں پہ جس مقصد کے لیے یہاں پہ ان کی تعیناتی ہوئی ہوئی ہے وہ مقصد پورا کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. جو مسافر لوگ ہیں جو یہاں پہ آ کے ٹھہرتے ہیں کسی نہ کسی وجہ سے، ان کی خدمت پوری ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے، ان کو ہر قسم کی سہولت جو ہم لوگ یہاں پہ دے سکتے ہیں وہ مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی ہے. ابھی ہمارے یہاں پہ جتنا سٹاف ہے آپ دیکھیں ینگ ہے، وہ ہیں. آپ لوگ ابھی اندر آئے تو دیکھیں جس طریقے سے صفائیاں کر رہے تھے. ابھی یہ شیر سامنے کھڑا ہوا ہے، یہ جس طریقے سے صفائی کر رہا ہے، یہ ہمارے لیے میری سب سے زیادہ عزت یہاں پہ میرے سپرنٹینڈنٹ صاحب تو رکھتے ہی رکھتے ہیں، لیکن ہم دونوں کی عزت یہ شیر رکھتا ہے یہاں پہ کہ جو صفائی کر رہے ہیں. تو جس طریقے سے صبح شام یہ یہاں پہ پوچھا دیکھ کے کوئی آپ دیکھیں یہاں پہ کوئی داغ آپ کو نہیں مل رہا ہے. گھر کا ماحول ہے، گھر کی طرح صفائی ہے. یہ آپ دیکھیں سامنے جو افطاری پڑی ہوئی اللہ کے فضل و کرم سے، یہ وہ ہے کہ جو آپ اور میں بھی ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے کھائیں گے. تو یہ ایک ہمارا جو بچہ ادھر ہے وہ جس طریقے سے محنت کر رہا ہے، ہماری کوشش یہ ہوتی ہے ان وزٹس کے ساتھ کہ اگر کہیں کمی بیشی ہو اس کو بھی بہتر کیا جائے. ابھی خدا کے فضل و کرم سے ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم سنت نبی پہ چلیں، اور ہم جو مدینے کی ریاست کا ایک خواب ہم نے دیکھا ہوا ہے، ہم اس کے اندر کوئی بھی 1 قدم 2 قدم 3 قدم ہم بڑھا سکیں. صرف ہم نے نہیں بنانی ہے مدینے کی ریاست، یہ مدینے کی ریاست پوری قوم نے مل کے بنانی ہے. ہم جو کچھ کر سکیں ہم کریں، ہمارے بعد آنے والے کریں، ان کے بعد آنے والے کریں. یہ مل کے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہم نے ایک مدینے کی ریاست بنانا ہے. جی آپ بتائیں، آپ کہاں سے آئے ہیں اور یہاں آ کے کیسا محسوس کر رہے ہیں، حکومت کے اقدام کو کیسے دیکھتے ہیں؟
جی میں راولپنڈی سے ہوں اپنے کام کے لیے یہاں پہ نا، تو میں ابھی سیکنڈ ٹائم یہاں پہ آؤں. تو فرسٹ ٹائم جب میں یہاں پہ آیا تھا تو ماشاءاللہ کافی اچھا لگا مجھے یہاں پہ سارے مطلب اقدامات. یہاں پہ سحری بہت اچھی یہاں پہ ملی ہے، اور افطاری وغیرہ نماز وغیرہ کا سسٹم ہے یہاں پہ. تراویح پڑھی ہے ہم نے، اور رہائش وغیرہ کا بھی بہت اچھا سسٹم ہے. اور ماشاءاللہ غسل خانے کچن بالکل صاف ستھرا، اور کافی یہاں پہ مزدور طبقہ ہم سارے یہاں پہ بہت سیٹسفائی، اچھا فیل ہوا ہے، گھر کی طرح فیل ہوا ہے یہاں پہ. ہمارے ساتھ یہ ایک افطاری کے لیے آئے ہوئے موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا محسوس کر رہے ہیں. آپ بتائیں کہ کیسے آپ کو یہ افطاری؟ میں کہنا جی بہت اچھی ہو رہی جی، بہت اچھی ہو رہی جی. انشاءاللہ بہت اچھا انتظام ہویا جی. ہاں جی ماشاءاللہ اللہ پاک اور ترقی ان 5 سال دی اور ترقی دے. وزیر اعظم نے جڑا انہاں انتظام کیتا جی، یقین کر کے میں نے انہاں اسی اپنے گھر وچ نہیں افورڈ کر سکتے جنہ سانو اتنے ملتا پیا. یہ بالکل یہاں آئے ہوئے لوگ بہت مطمئن ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ ہمیں بہت سہولت مل رہی ہے. پہلے آتے تھے نہ کوئی دور دراز سے نہ بیٹھنے کا انتظام، ہوٹلوں کا کرایہ، اب ان کو یہ سہولت میسر آ گئی ہے، ایک اچھی صاف ستھری گھر سے بھی بہترین. بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. وزیر اعظم پاکستان کا یہ ویژن ہے کوئی بھوکا نہ سوئے، اور پناہ گاہوں کا یہ تصور کہ مسافروں کے لیے، غریبوں کے لیے، بے آسرا لوگوں کے لیے کوئی نہ کوئی ایسی محفوظ پناہ گاہ ہو جہاں پر کہ وہ رات بسر کر سکیں اور ان کے کھانے پینے کی سہولت کا بندوبست بھی ہو سکے. جس میں بہت سارے مخیر حضرات اور ادارے جو ہیں وہ تعاون کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اب پیٹ بھر کے کھانا بھی کھاتے ہیں، اور رات کو ایک چھت تلے موسم کی صعوبتوں سے اور کسی بھی ڈر و خوف کے بغیر محفوظ جو ہے وہ رات گزارتے ہیں. یہی ہم بات چیت جو ہے وہ کرنا چاہیں گے کہ اسلام میں بہت ساری جو معاملات ہیں ان کا تعلق لوگوں کی خدمت کے ساتھ جو ہے وہ جوڑ دیا گیا. آپ نے روزہ نہیں رکھا تو آپ لوگوں کو کھانا کھلائیں، آپ نے قسم توڑ دی ہے تو آپ لوگوں کو کھانا کھلائیں، کفارہ دیں. سو یہ جو ایک نظام قائم کیا گیا ہے کہ لوگوں کی فلاح، دوسروں کی خدمت، ان کی بہتری. جی بالکل، اسلام یہی چاہتا ہے کہ معاشرہ جو ہے وہ پھلے پھولے اور اس کی ترقی ہو، اور صرف کسی ایک شخص کا فائدہ نہ ہو بلکہ پوری سوسائٹی اس سے نفع حاصل کرے. اسی وجہ سے اسلام نے اپنے جو احکامات عطا فرمائے ہیں ان میں سے ہر حکم کی غرض و غایت، یا اس کے پیچھے جا کے ہم اگر اس کی جو حکمتیں ہیں ان کے اندر غور و فکر کریں تو ضرور اس میں مخلوق کا بھلا جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. جیسے ابھی آپ نے کفارات کے حوالے سے بتایا، اسی طرح غلام آزاد کرنا. اب جو غلامی کا ایک نظام جب اسلام جو ہے وہ تشریف لائے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، کتنا بدتر نظام تھا. اس سے پہلے جو فرائنہ مصر کے فرعون تھے اور دیگر، وہ انہی غلاموں سے پیرامڈس اور پتہ نہیں کیا کیا بنوا رہے تھے، اور ان میں کتنا ظلم ان پہ کیا جاتا تھا. تو اسلام نے اور نبی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے گریجولی اور بڑے ہی آسان طریقے سے فرمایا اگر کوئی قسم اٹھا لے اور وہ توڑ دے تو اتنے غلام آزاد کر دے، روزے پہ غلام آزاد کر دے. اور پھر اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی احادیث عطا فرمائیں جن کی وجہ سے صحابہ اکرام کے دل نرم ہو جائیں اور وہ پوری انسانیت کے لیے بھلے کے کام کرنا شروع کر دیں. میں 2 احادیث یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں. ایک حدیث میں تو کمال ارشاد فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان الرجل لَيُدْرِكُ بِحُسْنِ خُلُقِهِ دَرَجَةَ الصَّائِمِ الْقَائِمِ. فرمایا ایک شخص وہ ہے جو ہر وقت نمازیں نوافل ادا کرتا رہتا ہے اور اپنا ماتھا جو ہے وہ زمین پہ رکھتا ہے، لیکن اس کا اخلاق اتنا اچھا نہیں ہے. دوسری طرف وہ شخص ہے کہ جس کا اخلاق اچھا ہے، لوگوں سے ڈیلنگ اور معاملات اچھے ہیں. تو فرمایا کہ وہ بندہ جس کا اخلاق اچھا ہے وہ اپنے حسن اخلاق کی وجہ سے صائم اور قائم شخص سے بھی آگے نکل جاتا ہے. یہ ایک حدیث میں فرمایا. دوسری حدیث میں فرمایا وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتزاورین فیہ والمتجالسین فیہ، کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یہ حدیث قدسی ہے، کہ میری محبت جو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو میری محبت ان کے لیے لازم ہو جاتی ہے جو کسی اور رشتے کے لیے نہیں، تجارت کے لیے نہیں، بلکہ میری محبت میں ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں، ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں، قیامت کے دن محبت کرتے ہیں. قیامت کے دن ان کے لیے صوفے رکھوائے جائیں گے اور وہ ایک دوسرے کا بھلا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو بہت اونچا مقام عطا فرمائے. تو اسی طرح کی بہت ساری احادیث پاک. بے شک ہم تذکرہ کریں گے اور بہت ساری باتوں کا، لیکن فی الوقت ایک بریک کے لیے رکنا ہے. بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. شوکت خانم ہسپتال کو زکوٰۃ و عطیہ دیں. ہوم کلیکشن کے لیے کال کریں 0800 11 555 یا 0300 0666 363 پر اپنا پتہ واٹس ایپ کریں. جو نسل در نسل
जुबां से दिल में उतरता है। लतीफ है, लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। शौकत खानम अस्पताल को ज़कात व अतिया दें। होम कलेक्शन के लिए कॉल करें 0800 11 555 या 0300 0666 363 पर अपना पता व्हाट्सएप करें। जो नस्ल दर नस्ल जुबां से दिल में उतरता है। लतीफ है, लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। रमजान का तीसरा अशरा दोज़ख से नजात का बाइस है। ऐ अल्लाह, मुझे आग से पनाह में रखना। इरशादे बारी ताला, ऐ लोगो, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत से तख्लीक किया है और हमने तुम्हें बिरादरियां और कबीले बना दिया है ताकि तुम आपस में तारुफ कर सको। बेशक अल्लाह के नज़दीक तुम में से इज्जत वाला वही है जो तुम में मुत्तकी ज़्यादा है। यकीनन अल्लाह खूब जानने वाला, खबर रखने वाला है। आइए ऐसे ही अपना दस्तरखान बढ़ाएं, पर सिर्फ रमजान में नहीं बल्कि ये सिलसिला पूरे साल चलते रहना चाहिए। आपके जज्बे और मोहब्बतों में शामिल रहेगा शाहताज कुकिंग ऑयल और बनास्पति का प्यार और लज़्ज़त। तो बढ़ाएं अपना दस्तरखान ज़रा सा और। शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। लाहौर में मगरिब की आज़ान का वक्त हो गया है। दूसरे इलाकों के नाजरीन अपने मकामी वक्त के मुताबिक रोज़ा इफ्तार करें। अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। ऐ अल्लाह, मैंने तेरे लिए रोजा रखा और तुझ पर ईमान लाया और तुझ पर भरोसा किया और तेरे अदा किए हुए रिस्क से रोजा इफ्तार किया। कदम ऐसे बढ़ाओ, भरोसा जीत का हो, लगन धरती से अपनी, यकीन मंजिल का हो। अहद दोहरा रहे हैं, कदम बढ़ते रहेंगे, वतन का नाम ऊंचा सदा करते रहेंगे। पेंथर टायर, पेंथर लगाओ, फिक्र मिटाओ। खुशामदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन में आप हमारे साथ रहे उसके लिए शुक्रिया। इजाज़त चाहने का वक्त है अब, क्योंकि रोज़ा इफ्तार का वक्त बिल्कुल करीब है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक, आज हम हुस्न मुआशरत के बारे में, मुआशरत के असूल के बारे में बात कर रहे थे। आपने फरमाया ला तहासदू, एक दूसरे से हसद ना करो, वला तनाजशू, ना खरीदो फरोख्त में एक दूसरे को धोखा दो, वला तबागजू, ना एक दूसरे से बुग़्ज़ रखो, वला तदाबरू, ना एक दूसरे से बेरुखी बरतो, और ना तुम में से कोई दूसरे के सौदे पर सौदा करे। अल्लाह के बंदो, भाई भाई बन जाओ, मुसलमान मुसलमान का भाई है, ना उस पर जुल्म करे, ना उसे ज़रूरत के वक्त बेयार व मददगार छोड़े,
اور نہ اسے حقیر جانے۔ صحیح مسلم کی یہ حدیث مبارکہ جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھی، اللہ تعالی ہمیں اس معاشرے میں ڈھلنے کی توفیق عطا فرمائی جس میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کیا ایسے ہے کہ جیسے آنکھ ہوتی ہے کہ ایک اس کو اگر تکلیف ہو تو آنکھ روتی ہے، یہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے اور ہمیں بتایا ہے۔ سو آپ سے اجازت لیں گے، اور ڈاکٹر حافظ نعیم الدین الازہری آپ کو بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ رہے۔ جاتے جاتے ہم مختصر اشعار نعتیہ کلام کے پیش کریں گے۔ نعمان زاہد آپ سے درخواست ہے، اللہ حافظ۔ سبز گنبد میری آنکھوں پہ کھلا ہو، آمین۔ روح میری نہ کبھی سے جدا ہو، آمین۔ میں نہ پھیلاؤں کبھی کاسا کسی غیر کے در، پھیلاؤں کبھی کاسا کسی غیر کے در، مجھ کو اتنا تیری چوکھٹ سے عطا ہو، آج کی رات جو سو جائیں تیری یاد میں ہم، آج کی رات جو سو جائیں تیری یاد میں ہم، رخ انور کی جھلک ہم کو عطا ہو، آمین۔ اور آخری وقت جو آئے تو یہی خواہش ہے، تیرا ثاقب تیری چوکھٹ پہ پڑا ہو،